وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی انبیاء رسل علیہ السلام اور ان کے خاندانوں کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ بے شک اللہ تعالی نے چن لیا آدم علیہ السلام کو, ان کو سجدہ کروایا فرشتوں سے, اور چن لیا اللہ تعالی نے نوح علیہ السلام کو, بنایا اس کو سب سے پہلا رسول زمین والوں کی طرف, اور چن لیا آل ابراہیم کو کہ بنائی نبوت باقی ان کی اولاد میں, اور چن لیا آل عمران کو, پسند کیا ان لوگوں کو اور فضیلت دی ان کو ان کے زمانے والوں پر. اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بعد یہ بات ارشاد فرمائی کہ یہ جو لوگ ہیں نا جن کا ذکر ہے پہلے انبیاء رسول علیہ السلام اور ان کی اولاد, یہ اتباع کرنے والے تھے اپنے طریقوں کے, تو یہ بعض بعض کی اولاد تھے, اور یہ تسلسل تھا اللہ تعالی کی توحید قائم کرنے میں اور نیک عمل کرنے میں. یہ لوگ وارث بنے بعض بعض کے اچھے اخلاق میں اور مکارم میں, اور اللہ تعالیٰ سننے والا ہے بندوں کے اقوال کو اور جاننے والا ہے ان کے افعال کو, اس لیے اللہ تعالیٰ نے چنا جس کو چاہا ان میں سے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ چنتا ہے جس کو چاہتا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ مریم علیہ السلام کی پیدائش کا تذکرہ ہے. اذ قالت امراۃ عمران رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. یاد کرے رسول اس وقت کو جب عمران کی بیوی جو مریم علیہ السلام کی والدہ تھی, اس نے کہا اے میرے رب, میں نے اپنے آپ پر یہ واجب کر لیا ہے, یعنی نظر مان لی ہے کہ میں بناؤں گی جو میرے پیٹ میں اس وقت حمل ہے خالص تیرے لیے, تجھے تیرے چہرے کے لیے, آزاد ہوگا ہر چیز سے تاکہ خدمت کرے تیری اور تیرے گھر کی, پس تو قبول کر مجھ سے یہ, بے شک آپ سننے والے ہیں میری دعا کو اور جاننے والے ہیں میری نیت کو. فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثى والله اعلم بما وضعت وليس الذكر كالانثى وانی سميتها مریم وانی اعيذها بك وذريتها وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. جب اس کا حمل مکمل ہوا اور اس نے وعدہ کیا جو کچھ اس کے پیٹ میں تھا, تو معذرت کرتے ہوئے کہنے لگی کہ وہ تو امید رکھتی تھی کہ یہ حمل جو ہے یہ مذکر ہوگا, لڑکا, اے رب میرے, میں نے تو جنم دیا ہے لڑکی, اب میں کیا کروں, اور اللہ زیادہ جانتا ہے جو اس نے جنم دیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ نہیں ہے وہ لڑکا جس کی تو امید رکھتی تھی, مانے اس لڑکی کے جو تو دی گئی ہے قوت کے اندر اور خلقت کے اندر, اور میں نے اس کا نام مریم رکھا, اور میں اس کو جو ہے نا پاک کرتا ہوں تیرے کے لیے, اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان جو دھدکارا ہوا ہے اس کو, میں اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے فضل و کرم کے ساتھ اپنی اس لڑکی کو جو ہے یہ پناہ میں دیتی ہوں تیرے, اور اس لڑکی کی اولاد کو شیطان مردود سے, یعنی شیطان مردود جو ہے ان کا ان پر اثر نہ ہو, مریم پر اور اس کی اولاد. یہ ان کی ماں نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے یہ دعا قبول کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بچہ بچی پیدا ہوتا ہے نا اس کو شیطان چوکا مارتا ہے سوائے مریم اور اس کے بیٹے عیسیٰ کو, مارنے لگا چوکا لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہوا. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله
إِنَّ اللَّهَ يَرْضُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ، تو اللہ نے قبول کیا اس کی نظر کو، اچھے انداز سے قبول کرنا، اور اس کی نشو نما کی اللہ تعالیٰ نے بڑے اچھے انداز سے، اور اس کے اوپر جو ہے نا رحمت اور شفقت کر دی ان لوگوں کے دلوں کی جو نیک لوگ تھے اس کے بندوں میں، یعنی ان کو متوجہ کر دیا اللہ تعالیٰ نے اس کی پرورش کی طرف، اور اس کی کفالت کو اللہ تعالیٰ نے زکریہ کے لیے کیا، اور زکریہ علیہ السلام جب داخل ہوتے تھے اس اپنے کمرے عبادت والی جگہ میں تو پاتے تھے اس مریم کے پاس رزق پاکیزہ بہترین قسم کا، تو پوچھتے کہ اے مریم یہ کہاں سے آیا ہے رزق، تو مریم جواب دیتی یہ رزق اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور بے شک اللہ تعالیٰ رزق دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں، رزق وسیع بغیر حساب۔ زکریہ علیہ السلام رشتے میں مریم کے خالو لگتے تھے، جیسے کہ آگے آ رہا ہے یہ آپس کے اندر چونکہ ان کے بڑے کی بیٹی تھی اور ان کے سردار کی بیٹی تھی، لہذا یہ سب چاہتے تھے کہ اس کی کفالت کرے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تھا کہ ان لوگوں کے دلوں میں یہ بات پیدا ہوئی کہ ہم اس بچی کی کفالت کریں۔ تو پھر قرآن دادی ہوئی، تو قرآن دادی میں زکریہ علیہ السلام کا نام نکلا، انہوں نے بہت اچھے انداز سے اس بچی کا خیال رکھا، اور جب رزق دیکھا اس کے پاس وہاں کمرے بند میں اندر بند کمرے کے اندر، تو پوچھا یہ رزق کہاں سے آیا ہے، میں تو نہیں لے کے آیا، اس نے کہا اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے۔ تو یہ عظیم عورت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے یہ شروع سے نشانات دکھائے۔ ان آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو ہے سبق ہے، یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقام بہت بڑا ہے اور اس کی سزا بہت سخت ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس سزا سے ڈرنا چاہیے عقل مندوں کو کہ اللہ تعالیٰ کی مخالفت نہ ہو۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت جو ہے نا اللہ اور اس کے رسول کے لیے جو لوگ کرتے ہیں، اس کی دلیل کیا ہے کہ وہ شریعت کی اتباع کرم، جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اس کو مانیں، اور جس سے روکا ہے اس سے رک جائے، یعنی اللہ تعالیٰ سے محبت کی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے احکام کو مانیں، اور جس کو اللہ تعالیٰ نے رسول بنا کے بھیجا ہے اس کی اطاعت تابع داری کریں۔ صرف محبت کا دعویٰ بغیر اتباع کے تو یہ نفع نہیں دیتا جب تک اس کے ساتھ رسول کی اطاعت نہ ہو۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بات بیان کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چنتا ہے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے، اور پھر ان کو چنتا ہے نبوت اور عبادت کے لیے اپنی حکمت اور رحمت کے ساتھ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خاص کرتا ہے اپنے نشانات اور معجزات کے ساتھ۔ هُنَالِكَ دَعَا زَكَرِيَّا رَبَّهُ قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء۔ زکریہ علیہ السلام نے جب دیکھا نا کہ بغیر موسم کے یہاں جو ہے رزق اور پھل آئے پڑے ہیں، تو موسم میرا بھی نہیں ہے، بوڑھا ہو چکا ہوں، اور بیوی جو ہے وہ بوڑھی ہو چکی ہے اور بانج بھی تھی، تو یہ بڑا اچھا موقع ہے، میری اولاد نہیں ہے، میں اللہ تعالیٰ سے اولاد مانگوں۔ اس وقت دیکھا جب زکریہ علیہ السلام نے اللہ کا رزق مریم کے پاس، جو کہ غیر معتاد طریقے سے تھا، جس کی توقع نہیں تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو رزق پہنچایا تھا، تو زکریہ علیہ السلام نے امید رکھی اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اولاد دے گا اس حالت میں جس کے اندر وہ موجود ہے، عمر بڑی ہو چکی ہے اور بیوی بانج ہے، تو کہا ہے میرے رب مجھے دے اولاد پاکیزہ، بے شک تو سننے والا ہے دعا کا جو تجھے پکارے، اور تو جواب دیتا ہے دعا کے لیے۔ فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين۔ تو اللہ نے دعا قبول کی اور فرشتوں نے اس کو پکارا، اور وہ نماز کی حالت میں تھا عبادت میں، کہ اللہ تعالیٰ تجھے خوشخبری دیتا ہے تیرا ایک بچہ ہوگا اور اس کا نام یحییٰ ہوگا، اور اس کی صفات میں یہ بات ہوگی کہ وہ تصدیق کرے گا اللہ کے کلمہ کی، اللہ کے کلمہ سے مراد ہیں عیسیٰ علیہ السلام، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کلمے سے پیدا کیا، باقی تو پیدا ہوتے ہیں نا مرد عورت سے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق اللہ نے کہا کون ہو جا وجہ کون، پس وہ ہو گیا، اس لیے عیسیٰ علیہ السلام کو کلمہ کہا گیا ہے۔ تو یہ جو تیرا بیٹا یحییٰ ہوگا، یہ تصدیق کرے گا اس کلمہ کی، یعنی کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرے گا، اور یہ
لڑکا جو ہوگا یہ سردار ہوگا اپنی قوم میں علم اور عبادت میں، اور یہ روکتا ہوگا، کنٹرول کرتا ہوگا اپنے آپ کو، گناہوں سے بچاتا ہوگا اور شہوات سے، خواہشات سے مکمل کنٹرول کرنے والا ہوگا اپنے آپ پر، اور یہ فارغ ہوگا اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے، اور یہ بھی بات ہے کہ یہ نبی ہوگا صالحین میں سے۔ قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء۔ جب اللہ کی طرف سے خوشخبری آئی تو زکریہ علیہ السلام تعجب کرتے ہوئے کہنے لگے کہ اے میرے رب، کیسے ہوگی میرے لیے اولاد بعد اس کے کہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی تو بانج ہے، اس نے تو کبھی بچہ دیا ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، کہ یحییٰ علیہ السلام کا پیدا کرنا باوجود تیرے بڑھیپے کے اور باوجود تیری بیوی کے بانج ہو کے، یہ ایسی ہے جیسے اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے، جو کہ خلاف عادت ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، کرتا ہے جو چاہتا ہے اپنی حکمت اور اپنے علم کے ساتھ۔ مطلب یہ ہے کہ یہ تو سوچ رہا ہے کہ میاں بیوی کا مسئلہ، اللہ کے ہاں ایسی کوئی چیز نہیں۔ جب اللہ ارادہ کرتا ہے معتاد معلوف طریقہ سے، اسباب کے تحت اللہ تعالیٰ پیدا کرتے ہیں، لیکن اگر اللہ چاہے تو بغیر اسباب کے، غیر معتاد طریقے اور غیر مانوس طریقہ سے بھی پیدا کر سکتے ہیں، لہذا اس میں تعجب کی بات نہیں۔ قال رب اجعل لی آیہ قال آیتک الا تکلم الناس ثلاثة ایام الا رمزا واذکر ربک کثیرا وسبح بالعشی والابکار زکریہ علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ، مانوس طریقے سے تو مسئلہ نہیں ہے، یہ تو ایک خلاف عادت ہے جو تیرا احسان ہے ہم پر، تو اے رب میرے، بنا دے میرے لیے علامت کہ مجھے پتہ چلے کہ میری بیوی کو حمل ہو چکا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، تیری علامت جو تو طلب کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ تو لوگوں سے کلام نہیں کر سکے گا 3 دن اور 3 راتیں، مگر اشارے کے ساتھ، بغیر کسی خلل کے، بیماری کے جو تجھے پہنچے۔ کوئی بیماری نہیں ہوگی کہ تیری زبان بند ہو جائے، بس ویسے تو لوگوں سے بات نہیں کر سکے گا، یہ گفتگو جو روزمرہ ہے، ورنہ تسبیح کے لیے تیری زبان چلے گی، اس لیے تو یاد کر اپنے رب کو، بالعشی شام کو، والابکار اور صبح، یعنی کہ تو صبح و شام بس اب اللہ کا شکر ادا کر اور تسبیح اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کر۔ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ۔ اب یہ جو زکریہ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے لڑکا دیا تھا بڑھیپے میں اور ان کی بیوی بانج تھی، یہ بہرحال مرد عورت موجود تھے، میاں بیوی موجود تھے، اللہ تعالیٰ نے یہ نشان دکھایا کہ وہ اس قابل نہیں تھے، لیکن اللہ نے ان کو لڑکا دی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی ایک اور نعمت اور ایک اپنی اور قدرت بیان کر رہے ہیں جو اس سے بھی بڑی ہے، وہ یہ کہ مریم کو اولاد ہوئی بغیر مرد کے۔ یاد کر اس وقت کو جب فرشتوں نے کہا کہ اے مریم، بے شک اللہ نے چن لیا ہے تجھ کو اور پاک کیا تجھ کو، اور تجھے چنا ہے تمام جہان والوں پر، جو تیرے زمانے کے لوگ ہیں ان سب پر اللہ نے تجھے فوقیت دی ہے۔ یا مریم اقنتی ربک واسجدی وارکعی مع الراکعین۔ اے مریم، تو لمبا قیام کیا کر نماز کے اندر، اور سجدہ کیا کر اپنے رب کو، اور رکوع کیا کر اس کے لیے رکوع کرنے والوں کے ساتھ اپنے نیک بندوں میں سے۔ ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک ما كنت لديهم اذ يلقون اقلامهم ايهم يكفل مريم وما كنت لديهم اذ يختصمون۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو تجھے بات بتائی ہے نا، زکریہ علیہ السلام کی اور مریم علیہ السلام کی، یہ غیب کی خبریں ہیں، ہم وہی کرتے ہیں تیری طرف اے رسول، تو اس وقت نہیں تھا ان علماء کے نزدیک اور نیک لوگوں کے نزدیک جو جھگڑا کر رہے تھے کہ ان میں سے کون تربیت کرے مریم کی، حتیٰ کہ وہ مجبور ہوئے قرآن اندازی کی طرف اور انہیں اپنی کلمیں ڈالیں، پس کامیاب ہوئی کلم زکریہ کی۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم،
آپ غیب نہیں جانتے، ہم آپ کو بتا رہے ہیں، یہ غیب کی خبریں ہیں۔ اس کا مطلب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ تعالیٰ وحی کرتے تھے وہ معلوم ہوتا تھا۔ اس کے علاوہ جیسے لوگوں کا یہ عقیدہ ہے نا کہ کان ما یکون کو جانتے ہیں، کہ جو ہو چکا اور جو ہونے والا ہے سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہے۔ اس آیت میں اس کی تردید ہو رہی ہے کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے جتنا پسند کیا اتنا آپ کی طرف وحی کی اور آپ کو پہلے جو واقعات تھے ان میں سے بتایا۔ اور اس سے یہ بھی معلوم ہوئی بات کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر نہیں ہیں، ہر وقت ہر جگہ نہیں۔ اذ قالت الملائكة يا مريم ان الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح ان الله يبشرك بكلمة منه اسمه ان الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين۔ یاد کر ہے رسول اس وقت کو جب کہ فرشتوں نے کہا کہ اے مریم، بے شک اللہ تعالیٰ خوشخبری دیتے ہیں تجھے ایک بچے کی جو پیدا ہوگا بغیر باپ کے، اور وہ اللہ کا کلمہ ہوگا، یعنی صرف کن سے وہ پیدا ہوگا، اللہ کے حکم سے وہ بچہ ہوگا، اور اس بچے کا نام ہوگا مسیح عیسیٰ ابن مریم، اور اس کا مرتبہ بہت ہوگا دنیا میں اور آخرت میں، اور وہ اللہ کے مقرب بندوں میں سے ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو جو لقب رکھا وہ مسیح، اس لیے کہ یہ پھل بیری کو ہاتھ پھیرتے تھے اللہ کے حکم سے اور وہ ٹھیک ہو جاتا تھا، یہ ان کا معجزہ تھا، اور اس وجہ سے بھی ان کا نام مسیح ہے کہ مسیح کا معنی جو زمین کے اندر چلے پھرے گا، سیر کرے گا۔ دجال کا بھی لقب مسیح ہے حدیث کے اندر، ایک تو یہ کہ وہ ساری دنیا گھومے گا، اور ایک یہ کہ اس کی آنکھ جو ہے نا دائی وہ مٹی ہوگی، وہ کانا ہوگا، اس لیے اس کا لقب مسیح اس وجہ سے ہے۔ ان آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو دروس رکھے ہیں اسباق، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خیال رکھتا ہے اپنے نیک بندوں کا اور اپنے اولیاء کا، کہ اللہ تعالیٰ ان کو بچاتا ہے برائیوں سے اور اللہ ان کی دعائیں سنتا ہے۔ ان آیات میں مریم علیہ السلام کی فضیلت ہے کہ جب اللہ نے ان کو چن لیا جہان والوں کے، جو جہان والی عورتیں ہیں ان پر، اور پاک کیا اس کو نقائص سے اور اس کو برکت والا بنایا۔ انسان پر جس قدر اللہ کی نعمت زیادہ ہو اس قدر اس پر زیادہ ہو جاتا ہے کہ وہ اللہ کا شکر کرے، عاجزی انکساری کر کے، رکوع کر کے، سجدہ کر کے اور تمام عبادات کر، جتنا اللہ کا فضل زیادہ ہو اس کو اتنی زیادہ اللہ کی عبادت کرنی چاہیے۔ اور قرآن اندازی کا مشروع ہونا، جب اختلاف ہو کسی معاملہ میں، واضح نہ ہو رہا ہو معاملہ، تو قرآن اندازی بھی مشروع ہے۔ وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ، وہ جو بچہ ہوگا نا اے مریم تیرا، وہ لوگوں سے کلام کرے گا، فی المہد جھولے میں بھی، وکہلن اور بڑی عمر میں بھی۔ عموماً بچے جو ہیں نا ایک عمر کی ایک حد تک پہنچ کے بات کرنا شروع کرتے ہیں، لیکن یہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے عام بچوں جیسا نہیں تھا، یہ عیسیٰ علیہ السلام نے بچپن سے ہی، پیدائش کے بعد ہی گفتگو شروع کر دی تھی، اور بڑی عمر میں بھی یہ گفتگو کرے گا اور یہ نیک لوگوں میں سے ہو جائے گا۔ قالت رب أن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قالت رب أن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله قال كذلك الله يخلق ما يشاء اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون۔ مریم علیہ السلام نے کہا تعجب کرتے ہوئے کہ میرا بچہ کیسے ہوگا بغیر خاوند کے، میرے لیے اولاد کیسے ہوگی، میرے تو قریب کبھی کوئی انسان آیا ہی نہیں ہے، نہ حلال طریقے سے نہ حرام طریقے سے۔ تو فرشتے نے کہا کہ پیدا کرنا اللہ تعالیٰ کا تیرے لیے اس بچے کو بغیر باپ کے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے آسان معاملہ ہے، وہ پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے جو خلاف عادت ہو، پر جب ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کسی معاملے کا تو کہتا ہے کن ہو یا فیکون، پس وہ ہو جاتا ہے، پس نہیں عاجز کرتی اللہ تعالیٰ کو کوئی چیز۔ یعنی ٹھیک ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عام طور پر اسباب کے تحت جو ہے
خلق پیدائش کرتے ہیں، لیکن اللہ تو اللہ ہے، اگر وہ چاہے تو بغیر اسباب کے بھی خلق پیدائش کر سکتا ہے، اور اس میں سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تیرا بیٹا عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا کیا۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، اور یہ جو بچہ ہے نا، یہ سکھائے گا ان کو کتاب، اور اللہ تعالیٰ اس کو درستگی اور توفیق دے گا قول اور عمل میں، اور وہ سکھائے گا ان کو تورات، اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، اللہ اس کو سکھائے گا کتاب اور حکمت، اور تورات اور انجیل۔ حکمت سے مراد ہے درست معاملات کی طرف رہنمائی، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق، اور اللہ تعالیٰ اس کو تورات بھی سکھائے گا جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور اللہ اس کو انجیل بھی سکھائے گا جو اس پر اللہ تعالیٰ نازل کرے گا۔ وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ أَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ فَأَنفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، اور بنائے گا اللہ تعالیٰ اس کو رسول بنی اسرائیل کی طرف، اور جب رسول بن کے آئے گا تو وہ ان سے کہے گا کہ میں اللہ کا رسول ہوں تمہارے لیے، میں اللہ کا رسول ہوں، تمہاری طرف بھیجا گیا ہوں، اور میں ایک علامت لے کے آیا ہوں جو دلالت کرتی ہے میری نبوت کی صداقت پر، اور وہ یہ کہ میں مٹی گارے سے ایک صورت بناتا ہوں جیسے کہ پرندے کی شکل، اس میں پھونک مارتا ہوں، وہ پرندہ زندہ اڑنے والا ہو جاتا ہے اللہ کے حکم سے، اور میں جو مادر زار اندھا ہے اس کو ہاتھ پھیرتا ہوں، اور پھر وہ جو ہے اللہ کی توفیق سے دیکھنے والا بن جاتا ہے۔ ول ابراسا، اور اسی طرح کوڑی جس کو برس کی بیماری ہے اس کو میں ہاتھ پھیرتا ہوں، اس کا جسم جو ہے وہ بالکل صحیح ہو جاتا ہے۔ وہ حجل موتا، اور میں زندہ کرتا ہوں مردوں کو بذن اللہ، اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ، اور میں تمہیں خبر دیتا ہوں جو تم کھاتے ہو اور جو تم ذخیرہ کرتے ہو اپنے گھروں میں، بے شک اس میں البتہ نشانی ہے تمہارے لیے اگر ہو تم ایمان لانے والے۔ یہ عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا تذکرہ ہے، اور معجزات میں یہ بنیادی بات ہے کہ معجزات اللہ کے قبضہ میں ہوتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کسی نبی رسول سے ظاہر کراتا ہے، جیسے کہ کرامات اللہ کے قبضہ میں ہیں، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کسی ولی اپنے نیک بندے سے ظاہر کراتا ہے۔ معجزہ کسی نبی رسول کے قبضے میں نہیں ہوتا، کرامت کسی ولی کے قبضے میں نہیں ہوتی، معجزہ اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہوتا ہے، کرامت بھی اللہ تعالیٰ کے قبضہ میں ہوتی ہے۔ اب یہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں جو کچھ میں کرتا ہوں یہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ معجزات دیے۔ اب یہ عیسیٰ علیہ السلام تھے، ان کی ماں فوت ہو گئی، پاس بیٹھ کے آنسو بہاتے رہے، اپنی ماں کو زندہ نہیں کر سکے، حالانکہ مردوں کو زندہ کرتے تھے، لیکن وہ اللہ کے حکم سے، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور ہوتا تھا وہاں وہ مردہ زندہ ہوتا تھا، یہاں منظور نہیں ہے، لہذا عیسیٰ علیہ السلام کی ماں فوت ہوئی اور عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کو زندہ نہ کر سکے۔ وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ، میں تمہارے پاس آیا ہوں، تصدیق کرتا ہوں واسطے اس کے جو مجھ سے پہلے نازل ہوئی تورات، اور میں لایا آیا ہوں تمہارے پاس تاکہ حلال کروں تمہارے لیے اے بنی اسرائیل بعض وہ چیزیں جو تم پر حرام کر دی گئیں اس سے پہلے۔ یہ میں کیوں حلال کرتا ہوں تمہارے لیے اللہ کے حکم سے؟ آسانی کے لیے، تمہاری تخفیف کے لیے، اور میں تمہارے پاس آیا ہوں بہت واضح دلیل لے کر اپنی اس صحت پر جو میں کہتا ہوں، جو میں کہہ رہا ہوں نا یہ سچی بات ہے، اس پر میرے لیے دلیل ہے، اور میں تمہارے پاس وہ دلیل لے کے آیا ہوں۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ، پس تم اللہ سے ڈرو، اللہ کے احکام کو مانو، اور اللہ کے نواہی جن چیزوں سے اللہ نے روکا ہے ان سے بچو، اور میری اطاعت کرو اس چیز میں جس کی طرف میں تمہیں بلا رہا ہوں۔ اِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ،
ये जो राह है ना मैंने तुम्हें बताई, अल्लाह बेशक अल्लाह ताला मेरा रब है और तुम्हारा रब, बस वो अकेला ही मुस्तहिक है कि उसकी इताअत की जाए और उससे डरा जाए, बस उसी की इबादत अकेले की करो, यही चीज़ मैं तुम्हें हुक्म करता हूँ अल्लाह ताला की इबादत का, अल्लाह ताला से डरो, यही जो मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ ना यही रास्ता है सीधा जिसमें कोई टेढ़ापन नहीं। अब देखो ना ईसा अलैहिस्सलाम ने आके ये दावत दी कि मेरा रब भी अल्लाह है, तुम्हारा रब भी वही अल्लाह है, वही पैदा करने वाला है मुझे भी और तुम्हें, और वही हमारी ज़रूरियात का इंतज़ाम करने वाला है मेरे भी और तुम्हारे। तो लिहाजा ईसाइयों ने जो आज कल ये अकीदा बनाया हुआ है कि ईसा अलैहिस्सलाम रब है या वो अल्लाह का बेटा है, ये गलत है सरासर। फलम्मा अहस ईसा मिन्हुमुल कुफ्र قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون। जब ईसा अलैहिस्सलाम ने महसूस किया ना लोगों से कि ये कुफर पर अड़े हुए हैं तो बनी इसराइल को मुखातिब करते हुए कहा कौन मेरी मदद करेगा दावत और तबलीग में, ये जो मैं अल्लाह की तरफ दावत दे रहा हूँ कौन है तुम में से जो मेरी इसकी तरफ मदद करे। तो जो चुने हुए लोग थे ना उनके पैरोकारों में से उन्होंने कहा हम अल्लाह के दीन के मददगार हैं, हम ईमान लाए अल्लाह ताला के साथ और हमने तेरी पैरवी की, गवाह है तू है ईसा कि हम फरमाबरदारी इख्तियार करने वाले हैं अल्लाह ताला के लिए उसकी तौहीद में और उसकी इताअत में। इन आयात के अंदर जो दुरूस हैं वो ये कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो ईसा अलैहिस्सलाम का मर्तबा बुलंद किया, जबकि अल्लाह तबारक व ताला ने ज़िक्र किया पहले कि अल्लाह तबारक व ताला इनको किताब सिखाएगा, और अल्लाह तबारक व ताला की सुन्नतों में से ये है, तरीक़ों में से ये है कि वह अपने रसूलों की मदद करता है मोजज़ात के साथ उनकी सच्चाई पर जिन पर कोई और इंसान कुदरत नहीं रखता। और इनमें यह भी बात है कि ईसा अलैहिस्सलाम आए तो बनी इसराइल पर कई चीज़ों की तख़फ़ीफ़ हुई जो उन पर सख्ती की गई थी ना तौरात के बाद अहकाम में, और इसमें दलालत है कि नस्ख पहली शरीतों में भी मौजूद थी क्योंकि तौरात के कुछ मसाइल इंजील ने आके मनसूख किए कैंसिल हुए। रब्बना आमन्ना बिमा अनज़लता वत्तबअना अर्रसूल फ़क्तुबना मअ अश्शाहिदीन। हवारी जो थे ना जो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ दावत और तबलीग में तामन और मदद के लिए खड़े हो गए, उन्होंने ये कहा इस तरह ऐ रब हमारे हम ईमान लाए हैं साथ उसके जो तूने नाजिल की है इंजील और हमने पैरवी की है ईसा अलैहिस्सलाम की, पस तू हमें बना दे जो हक की गवाही देते हैं जो तेरे लिए ईमान लाए और तेरे रसूल के साथ ईमान लाए। व मकरू व मकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। काफिरों ने एक तदबीर की बनी इसराइल में से जो काफिर थे कि जब उन्होंने कत्ल की कोशिश की ईसा अलैहिस्सलाम, जब उन्होंने कोशिश की ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की तो अल्लाह तबारक व ताला ने भी तदबीर की उनके साथ और उनको छोड़ा गुमराही के अंदर, और एक शबा मुशाबत डाल दी ईसा अलैहिस्सलाम की एक आदमी पर, और अल्लाह ताला बेहतरीन तदबीर करने वाले हैं क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला को कोई जो है वो मजबूर नहीं कर सकता और अल्लाह तबारक व ताला से ज़्यादा कोई सख्त नहीं है कि वो अपने आदा और अपने दुश्मनों के साथ तदबीर करे। ईसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने कत्ल करने की कोशिश की जैसे कि तफसील आगे छठे पारे में आ रही है, तो अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी तदबीर के मुकाबला में जो तदबीर की वो ये कि ईसा अलैहिस्सलाम की मुशाबत उनमें से एक शख्स पर डाल दी गई, उन्होंने उसको पकड़ के कत्ल किया, वो ये समझते रहे कि हमने ईसा को कत्ल किया हालाँकि नहीं, ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल नहीं हुए थे, जो उसके मुशाबे शख्स था वो कत्ल हुआ था। इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़ीक व राफ़िउक इलैय व मुतहिरुक। इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़ीक व राफ़िउक इलैय व मुतहिरुक मिन अल्लज़ीन कफ़रू व जाइलु अल्लज़ीन इत्तबऊक फ़ौक अल्लज़ीन कफ़रू इला यौमिल क़ियामा थुम्मा इलैय मर्जिउकुम फ़अहकुमु बैनकुम फ़ीमा कुंतुम फ़ीहि तख़्तलिफ़ून। अल्लाह तबारक व ताला ने यह भी बात की, ये भी इंतज़ाम किया, ईसा अलैहिस्सलाम को मुखातिब करते हुए कहा कि ऐ ईसा
میں تجھے قبض کرنے والا ہوں بغیر موت کے، تجھے میں اپنی طرف اٹھانے والا ہوں اور تجھے تیرے بدن کو اٹھانے والا ہوں اور تیری روح کو اپنی طرف، یعنی بغیر وفات کے میں تجھے اپنی طرف لے جانے والا ہوں اور میں تجھے پاک کرنے والا ہوں اس پلیدگی سے جو کافروں نے تیرے ساتھ کی اور تیرے ساتھ وہ دشمنی کر رہے ہیں، قتل کی اور مخالفت کی، میں تجھے اس سے بچانے والا ہوں، پاک کرنے والا ہوں، اور میں بنانے والا ہوں ان لوگوں کو جن نے تمہاری اتباع کی، پیروی کی سچے دین پر، ان کو میں بنانے والا، اور ان میں ایمان لانے والے بھی ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ان کو میں اوپر کرنے والا ہوں ان کے جنہوں نے کفر کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اور اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، قیامت تک ان کو میں غلبہ دوں گا دلیل کے ساتھ اور عزت کے ساتھ، پھر میری طرف، صرف میری طرف لوٹنا ہے تمہارا قیامت کے دن، میں فیصلہ کروں گا تمہارے درمیان حق کے ساتھ جو تم اختلاف کرتے تھے۔ یہ جو اللہ تعالیٰ نے یہاں دو لفظ فرمائے نا، متوفی کا و رافع کا، دو ہے یہ جو متوفی کا، یہ وفات کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے اور اس معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے کہ میں تجھے پورا پورا لینے والا ہوں، و رافع کا تو واضح ہے کہ میں تجھے اٹھانے والا ہوں، اور اس کا اگر وفات بھی معنی ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں تجھے اپنی طرف اٹھاؤں گا بھی اور تمہیں موت بھی دوں گا۔ تو یہاں ترتیب مراد نہیں ہے بلکہ یہ واو جمع کے لیے ہے، واو ہمیشہ ترتیب کے لیے نہیں آتی، واو جمع کے لیے بھی آتی ہے، یعنی اللہ نے دو چیزوں کا بیان کیا ہے، ایک عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی طرف اٹھانا اور ایک عیسیٰ علیہ السلام کو وفات دینا، یہ دو باتیں عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوئیں اور وہ ہوں گی، اللہ نے اوپر اٹھا لیا اور پھر وہ آئیں گے قیامت سے پہلے اور ان کو موت بھی آئے گی۔ اب موت کا پہلے ذکر ہونے سے مطلب یہ نہیں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے، اگر عیسیٰ علیہ السلام کا معنی فوت ہونے کا یہاں معنی کیا جائے تو پھر اٹھانے کا کیا مطلب ہے؟ اٹھانے کا مطلب یہ کہ جسم روح سمیت میں نے تجھے اپنی طرف اٹھایا، اور یا وہ مفہوم ہے جو پہلے بیان ہو چکا کہ میں تجھے پورا پورا اپنی طرف اٹھانے والا ہوں۔ لہذا اس کے اندر قادیانیوں مرزائیوں کے لیے کوئی کسی قسم کی دلیل نہیں بن سکتی کہ جو غلام احمد قادیانی کے متعلق مختلف دعوے کرتے ہوئے یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ مسیح موعود ہے، یعنی جس کا ذکر ہے نا حدیث میں آنے کا، جس کا وعدہ کیا گیا ہے عیسیٰ علیہ السلام، ان کا لقب مسیح تھا وہ آنے کا، وہ اصل میں غلام احمد ہے۔ حالانکہ سیدھی سی بات ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے جو آنے کا تذکرہ ہے احادیث کے اندر، اس میں نشانیاں موجود ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی احادیث کے اندر، مختلف احادیث میں، اور وہ 21 کے قریب ہیں، اور ان میں سے ایک بھی جو ہے وہ غلام احمد میں پوری نہیں ہوتی۔ مثلا عیسیٰ علیہ السلام کی ماں کا نام مریم، غلام احمد کی ماں کا نام چراغ بی بی، عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، غلام احمد پیدا ہوا، عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے وہ خنزیر کو آ کے قتل کریں گے، غلام احمد قادیانی کے دور میں خنزیروں کے ریوڑ چلتے تھے، حدیث میں آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام حاکم بن کے آئیں گے، غلام احمد قادیانی انگریزی حکومت کا محکوم تھا، متحد تھا، عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ آئیں گے تو مال عام ہو جائے گا، یہ اتنا غریب تھا اور اتنا کنگال تھا کہ اپنے پیروکاروں پہ اس نے ٹیکس لگایا ہوا تھا، ابھی تک جو چوتھی نسل وہ کھا رہی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ حج کرے گا، اس نے مکہ مدینہ دیکھا نہیں، الغرض کوئی بات بنتی ہی نہیں ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ مرزائی لوگ زیادہ یہ عیسیٰ علیہ السلام پر جو بحث کرتے ہیں، وفات مسیح، جس مرزائی سے بات ہو جی ہم وفات مسیح پہ بات کریں گے، حالانکہ سیدھی سی بات ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تمہارا کیا تعلق، تم بات کرو غلام احمد قادیانی کی جو گرداسپور میں، وہاں قادیان میں پیدا ہوا تھا، اس کے متعلق بات ہونی چاہیے، سیدھی سی بات ہے کہ جس کے تم پر، نہیں ہم تو بات کریں گے ہاں وفات مسیح، حیات مسیح پر۔ اب انسان بڑا حیران ہوتا ہے کہ کیا وجہ ہے، بات تو کرو غلام احمد پر، حیات مسیح، وفات مسیح سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ تین مقاصد ہوتے ہیں ان کے۔ غلام احمد قادیانی پر بحث کی بجائے مسلمانوں سے جب بات شروع کرتے ہیں، حیات مسیح، وفات مسیح پر بات شروع کرتے ہیں،
इनके तीन मकसद होते हैं। पहला इनका मकसद ये होता है कि हम आयतें पढ़ेंगे, आप देखो ना यही आयत है, वो पढ़ेंगे मर्जी का माना लेंगे, हम आयतें पढ़ेंगे आगे से मुसलमान आलिम भी आयतें पढ़ेगा और सुनने वाले जो है ना उनके जहनों में हमारे मुतल्लिक एक हमदर्दी मोहब्बत आ जाएगी, जो शिद्दत है ना हमारे मुतल्लिक वो कम होगी। क्यों? आम लोग समझेंगे ये भी कोई मुसलमानों का फिरका है, ऐसे ही मौलवियों ने इतना जो है ना मामला उठाया हुआ है, ये भी कोई मुसलमानों का, वो कुरान पढ़ रहा है और रहते पढ़, एक ये इनको फ़ायदा हो जाएगा। और दूसरा ये इनका मकसद होता है इस बात से कि ये सरासर तल्लक ईमान बिल गैब के साथ है, यानी ईसा अलैहिस्सलाम का उठाया जाना, अल्लाह के पास आसमानों पर होना और फिर उसका क़यामत से पहले आना, ये सरासर इसका तल्लक ईमान के साथ। अक़ल जो है ना वो इसके अंदर जो है ना परेशान और हैरान हो जाती है। और मोमिनों की जो सिफत अल्लाह ताला ने बयान की है कि यूमिनून बिलगैब, वो ईमान लाते हैं बिन देखे, चूँकि ये सरासर ईमान के साथ तल्लक रखने वाला मसला है तो ये आम लोगों को बावर कराने में कामयाब हो जाते हैं कि देखो जी दुनिया चाँद में पहुँच गई है, दुनिया कहाँ की कहाँ पहुँच गई है, और अभी मौलवी ये कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम एक इंसान जिंदा जवेद वहाँ आसमानों पर मौजूद है। अच्छा भी खाता कहाँ से है, वो पीता कहाँ है, और फिर वो कदाए हाजत कहाँ करता है? लोग कहते हैं हाँ यार ये तो कोई बात, हालांकि सीधी सी बात है जन्नत की नेमतों का अल्लाह ने तस्करा किया हदीस के अंदर, जन्नत की नेमतों और जन्नत वालों का बयान है कि वो खाएँगे और पियेंगे और फिर डिकार आएगा और सारे का सारा हजम हो जाएगा। अल्लाह तो सब कुछ कर सकता है, जब अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा कर सकता है तो क्या अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को ऊपर आसमानों पे नहीं रख सकता? इसका तल्लक ईमान से है। एक इनको ये फ़ायदा हो जाता है कि आम लोगों के पास अकायद की कमज़ोरी है और उनको दीनी मालूमात नहीं है तो ये तकरीबन कुछ लोगों को अपने साथ मिलाने में कामयाब हो जाते हैं। और तीसरा इनका मकसद ये होता है इस बात से कि अगर तो मिर्ज़ई जीत गया तो बस फिर मिर्ज़ईयत जीत गई, बस मिर्ज़ईयत जीत गई, और अगर मिर्ज़ई को नाकामी हुई तो इस मसले में नाकामी होगी ना, हयात मसीह के मसला में। ग़ुलाम अहमद कादियानी तो मुकद्दस गाय की तरह पीछे महफूज है, उस पर तो बात ही कोई नहीं हुई। ये तीन मकासद इनके होते हैं इस बात को लाने में। मुसलमानों को चाहिए कि जब इनसे मामला ऐसा हो वास्ता तो इस बात पर इसरार करें कि भाई ईसा अलैहिस्सलाम की बात नहीं होगी, बात होगी ग़ुलाम अहमद कादियानी की। अगर वो ये कहे कि ग़ुलाम अहमद कादियानी वो है, अच्छा देखो ना ये नहीं कहते ईसा, क्योंकि ईसा तो नाम है, मसीह लकब को लिया हुआ है, मसीह मऊद दजल है ना हर काम में मसीह। अब लकब तो किसी का भी हो, एक होता है नाम एक होता है लकब। अब जैसे मैंने आपको बताया ईसा अलैहिस्सलाम का लकब भी मसीह है, दज्जाल का लकब भी मसीह है, यहाँ मसीह का माना और है जैसे मैंने बताया, वहाँ मसीह का माना और है। हरा लकब तो कोई, इसलिए इन्होंने ये दजल किया कि बजाय ईसा नाम कह लेंगे, क्योंकि ईसा तो ना ईसा बिन मरियम वाज़े है मसीह का, मसीह मऊद ग़ुलाम अहमद कादियानी। जब वो इसरार करें कि ये, फिर वो लाजमी की बात है मजबूर हो जाएंगे, वो कहेंगे नहीं जी ग़ुलाम अहमद कादियानी हमारा ये मकसद है कि वो फौत हो चुका है और ये जो आया ना अहादीस में तस्करा वो ग़ुलाम अहमद कादियानी है। फिर आप उस बात पर आए जो मैंने आपको बताई, उसकी 21 निशानियाँ हैं हदीस के अंदर, आप इनमें से एक साबित कर दें ग़ुलाम अहमद कादियानी में, हम साबित करेंगे कि इनमें से एक भी नहीं है ग़ुलाम अहमद कादियानी में। इस तरीके से इनसे बात चलानी चाहिए और अल्लाह मदद करेगा। فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين। ऐ पर वो लोग जिन्होंने कुफर किया बस मैं उनको अजाब दूंगा, बहुत सख्त अजाब, दुनिया में कत्ल के साथ या कैदी बनेंगे, जिल्लत होगी, और आखिरत में जहन्नम का अजाब, और उनके लिए कोई मददगार नहीं होगा जो उनसे अजाब को दूर कर सके। अल्लाह ताला का तरीका है कि जब काफिरों का तस्करा हो तो उसके बाद मोमिनों का भी तस्करा होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ। पर वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए नेक, यानी हक़ को कबूल किया और नेक अमल किए, मसलन नमाज पढ़ी, ज़कात दी, रोज़े रखे, सिला रहमी वगैरह की,
تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کے اعمال کا اجر ثواب پورا پورا دے گا، کوئی کمی نہیں کرے گا کسی قسم کی۔ اور یہ بات ہے جو مسیح عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جو ہیں ان کو مسیح عیسیٰ علیہ السلام نے خوشخبری دی۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں پسند کرتے ظالموں کو، اور سب سے بڑا ظلم کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور اس کے رسولوں کو جھٹلانا۔ ذالک نتلوہ علیک من الآیات والذکر الحکیم، یہ جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں نا آپ پر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عیسیٰ علیہ السلام کی خبریں، علامات واضح ہیں جو دلالت کرتی ہیں تیرے اوپر جو کچھ نازل کیا گیا اس کے صحیح ہونے پر، اور یہ نصیحت متقین کے لیے محکم ہے، اس میں کوئی باطل نہیں آ سکتا اور کوئی شک و شبہ نہیں ہو سکتا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کے یہ واقعات حالات پہلے جو گزرے ہوئے ہم آپ کو بتا رہے ہیں، یہ بالکل سچی بات ہے اور یہ نصیحت ہے، اور اس کے اندر جو ہے نا بہت ٹھوس احکام۔ ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال، ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کا پیدا ہونا اللہ کے ہاں ایسے ہے جیسے کہ اللہ نے آدم کو پیدا کیا تھا مٹی سے بغیر ماں اور باپ کے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا تھا ہو جا بشر، پس وہ ہو گیا جیسے اللہ نے ارادہ کیا تھا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام اگر بغیر باپ کے پیدا ہوا، اور تمہیں یہ مسئلہ بڑا جو ہے نا حیرانگی میں ڈالے ہوئے ہے کہ دیکھو جی یہ بغیر باپ کے، اس کا باپ تو کوئی نہیں ہے، تو ہر ایک کا باپ ہوتا ہے، تو پھر اس کا تو باپ جو ہے وہ اللہ ہے، لہذا یہ اللہ کا بیٹا ہے، الیاذ باللہ۔ یہ تمہارے ذہن میں بات آ رہی ہے، یہ ایسے ہی ہے بغیر باپ کے پیدا کرنا جیسے آدم کو اللہ تعالیٰ نے بغیر ماں باپ کے پیدا کیا مٹی سے۔ اب بتاؤ اگر یہ بات ہے تو پھر تو آدم بدرجہ اولا اللہ کا بیٹا ہو، کیونکہ یہاں ماں ہے، آدم کی تو ماں بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرتیں ہیں اور وہ ایسے کرتا ہے۔ مثال عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش میں آدم کی پیدائش کی طرح ہے جس کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا بغیر ماں باپ کے، بس اس کو کہا تو انسان ہو جا بشر ہو جا، بس وہ ہو گیا جیسے ارادہ کرتا تھا اللہ تعالیٰ۔ بس کیسے یہ گمان کرتے ہیں کہ یہ عیسیٰ معبود ہے اس دلیل کے ساتھ کہ یہ پیدا کیا گیا ہے بغیر باپ کے، اور وہ اقرار کرتے ہیں کہ آدم انسان ہے باوجود اس کے کہ وہ پیدا کیا گیا بغیر باپ اور ماں کے۔ عیسائی مانتے ہیں کہ آدم جو ہے وہ انسان ہے، آدم کو وہ بیٹا نہیں مانتے، آدم کو انسان مانتے ہیں، حالانکہ آدم علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں بغیر ماں اور باپ کے۔ جو ماں اور باپ کے بغیر پیدا ہوا جب وہ انسان ہے، تو جو صرف باپ کے بغیر پیدا ہوا وہ انسان کیوں نہیں ہے؟ الحق من ربک فلا تکن من الممترین، یہ جو کچھ ہم بیان کر رہے ہیں نا عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق یہ سچی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ نازل کی اللہ تعالیٰ نے تیری طرف، پستو نہ ہو شک کرنے والوں میں سے جو تردد کرتے ہیں، بلکہ تو لازم پکڑ ثابت قدمی کو اس پر جو تیرے پاس حق ہے۔ یہ جو کچھ ہم بیان کر رہے ہیں نا یہی حق ہے، یہ جو عیسائیوں نے پھیلا رکھا ہے نا یا جو عیسائی عقیدہ رکھتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق وہ غلط ہے، نبی حق یہی ہے جو ہم آپ کی طرف نازل کر رہے ہیں۔ فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو جھگڑا کرے نا تیرے ساتھ، نجران کے نصارہ، یہ نجران علاقہ کے عیسائی آئے تھے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑا کیا تھا، یعنی بحث و باسا کیا تھا۔ آپ کہتے تھے کہ عیسیٰ اللہ کا بندہ ہے، اللہ کا بیٹا نہیں ہے، نجران کے عیسائی کہتے تھے کہ اللہ کا بیٹا ہے۔ جب معاملہ آگے بڑھا بہت زیادہ اور وہ مانتے نہیں تھے، تو پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
कि हम मुबाहला कर लेते हैं, फैसले के लिए हम मुबाहला कर लेते हैं कि हम भी अपने बच्चों और अपनी औरतों को लाते हैं और आप भी अपने बच्चों और औरतों को लाएं और गिड़गिड़ा के अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह झूठों पर लानत करे जो हमें से झूठा, चलो आओ मुबाहला कर लें। उन्होंने कहा अच्छा हम सोच के बताएंगे। सोचा, दूसरे दिन कहा कि नहीं हम मुबाहला नहीं करेंगे, झूठे हो गए और हम तेरे मुतालबात मानते हैं, तू अपना कोई साथी अपना साहबी हमारे साथ भेज और जो हमारे ज़िम्मे हैं वो हम अदा करने के लिए तैयार हैं। तो फिर आपने अबू उबैदा बिन जर्राह को भेजा था इनके साथ कि उन्होंने कहा था अमीन को भेजो, फरमाया ये उम्मत का अमीन है, इसको मैं तुम्हारे साथ भेजता हूँ। ये यहाँ बयान हो रहा है। पस जब ये झगड़ा करें तेरे साथ नजरान के ईसाई, ईसा अलैहिस्सलाम के मामला में ये गुमान करते हैं कि वो बंदा नहीं है बल्कि वो अल्लाह का बेटा है, बाद इसके कि सही इल्म आ गया उसके बारे में, ये सही आयात आ गई हैं, फिर भी अगर वो झगड़ा करें तो फिर उनको कहो कि तुम बुलाओ अपने, तुम बुलाओ यहाँ हाजिर करो हमारे बेटों के साथ अपने बेटे, हमारी औरतों के साथ अपनी औरतें, हमारी जानों के साथ अपनी जानें, और हम इकट्ठे हों सारे एक जगह पर, फिर हम गिड़गिड़ाएं अल्लाह की तरफ ये दुआ करते हुए कि या अल्लाह लानत नाजल कर झूठों पर, जो हम में से या तुम में से जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत। लेकिन वो इससे राह फरार इख्तियार कर गए। अच्छा ये यहाँ जो है ना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने कहा कि तू कहे कि हम अपने बच्चों को बुलाते हैं और अपनी औरतों को भी बुलाते हैं। अब औरतें तो रसूल सल्लम की बीवियाँ थीं, अजवाज मुतहरात वो तो शामिल थीं। अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ मज़ीद मुबाहले को पक्का करने के लिए जनाब अली रज़ी अल्लाह ताला और जनाब फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और जनाब हसन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला को शामिल कर ली। औरतें तो शामिल थीं, आपकी बीवियाँ तो शामिल थीं, आपने इनको भी साथ शामिल कर लिया ताकि बिल्कुल मुबाहला जो है पुख्ता अंदाज से हो, लेकिन वो राह फरार इख्तियार कर गए। इन आयात के अंदर जो असबाक है वो ये है कि अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत कामिल मुकम्मल है, वो सजा देता है जो भी मकर व फरेब करे दीन के साथ और अल्लाह के औलिया दोस्तों के साथ, बस अल्लाह उनके साथ ऐसी तदबीर करता है जिसको वो समझ नहीं सकते और वो नाकाम हो जाते हैं। इसके अंदर ये भी बयान मौजूद है कि सही अकीदा ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में यही है कि वो अल्लाह का बंदा और वो अल्लाह का रसूल है, और ये अकल के भी मुआफिक है, ये कोई नई बात नहीं है पैदाइश में बग़ैर बाप के पैदाइश पैदा होना, ये कोई तज्जुब वाली बात नहीं है, आदम भी तो पैदा हुआ है बग़ैर बाप और माँ के, वो इससे भी ज़्यादा तज्जुब वाली बात है, और सारे के सारे ईमान रखते हैं मानते हैं कि आदम बशर है इंसान है। यानी ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश अगर बग़ैर बाप के हुई है ये तज्जुब की बात है, लेकिन इससे बड़ी तज्जुब की बात तो आदम की पैदाइश है जो बग़ैर माँ और बाप के हुआ, और सारी दुनिया मुत्तफिक है, ईसाई भी मुत्तफिक है कि आदम इंसान था। जब वो इंसान है माँ बाप दोनों के बग़ैर पैदा होकर, तो अगर ईसा अलैहिस्सलाम अकेले बाप के बग़ैर पैदा हुए, माँ उनकी मौजूद थी, तो वो कहाँ से इंसानियत और बशरियत से निकल गए और वो अल्लाह का बेटा बन गया। إن هذا له القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله له العزيز الحكيم। ये जो कुछ हमने बयान किया ना, ज़िक्र किया आपके लिए ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक, ये खबर सच्ची है, इसके अंदर कोई झूठ नहीं कोई शक नहीं, और अल्लाह ताला के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, बेशक अल्लाह ही गालिब है अपनी हकूमत में और वो हकीम है हिकमत वाला है अपनी तदबीर में हुक्म देने में और पैदाइश में पैदा करने में, अल्लाह तबारक व ताला हकीम। फ़इन तवल्लौ फ़इन्नल्लाह अलीमुन बिल मुफ़सिदीन। इन सारे दलाइल के बावजूद भी अगर वो एराज करें उससे जो तू पेश कर रहा है और तेरी इत्तेबा न करें, तो तू समझ ले कि इनके अंदर फसाद और बिगाड़, और अल्लाह ताला जानता है फसाद करने वालों को जो ज़मीन में, और अल्लाह ताला अनकरीब उनको इसकी सज़ा देगा। قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله
فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دے ان لوگوں کو کہ اے اہل کتاب یہود و نصارہ، اہل کتاب یہود و نصارہ کو کہتے ہیں کہ ہم جمع ہو جائیں ایک کلمے پر جو برابر ہے ہمارے اور تمہارے درمیان، سارے اس پر اکٹھے ہو جائیں، کیا کہ ہم صرف ایک اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کی عبادت نہ کریں، جو بھی جس کا مرتبہ ہو اور جس کی شان بلند ہو، کوئی بھی ہو بڑی سے بڑی شان والا، اس کی ہم عبادت نہ کریں، صرف ایک اللہ کی عبادت کریں، اور نہ بنائے بعد ہمارا بعض کو رب جن کی عبادت کی جائے اور ان کی اطاعت کی جائے اللہ کے بغیر. اگر وہ یہ بات مانے تو ٹھیک ہے، اگر وہ اعراض کریں پھرے اس سے جس کو تو بلا رہا ہے ان کو اس کی طرف، اس سے اگر یہ پھریں تو ان کو کہے کہ اے مومنو گواہ رہو، بے شک ہم اللہ تعالیٰ کے لیے فرما برداری اختیار کرنے والے ہیں اور اسی کی طرف رجوع کرنے والے ہیں اطاعت کے ساتھ. ان کو تم یہ کہو کہ پھر تمہاری بات تمہارے ساتھ ہے، تم سوچو اور دیکھو کہ ہم تو صرف ایک اللہ کو ماننے والے ہیں. یا اہل الکتاب لم تحاجون فی ابراہیم وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعده افلا تعقلون. اہل کتاب کیوں جھگڑا کرتے ہو ابراہیم علیہ السلام کی ملت میں؟ بس یہودی گمان کرتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی تھا، نصرانی گمان کرتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نصرانی تھا، اور تم جانتے ہو کہ یہودیت اور نصرانیت نہیں ظاہر ہوئی مگر اس کی موت کے بعد، بہت لمبی مدت کے بعد. کیا تم پاتے نہیں یہ بات اپنی عقلوں کے ساتھ کہ تمہاری یہ بات کتنی جھوٹی ہے اور تمہارا گمان کتنا غلط ہے؟ یعنی کہ تم جھگڑا کرتے ہو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں مسلمانوں کے ساتھ کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی تھا، یہودی کہتے تھے، اور عیسائی کہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام جو ہے نصرانی تھے. بھئی یہ یہودیت دیکھو نا، تورات آئی ہے موسیٰ علیہ السلام پر، انجیل آئی ہے عیسیٰ علیہ السلام پر، تو یہ موسیٰ علیہ السلام تو بہت بعد میں آئے اور عیسیٰ علیہ السلام بھی ان کے بعد بہت بعد میں آئے. ابراہیم علیہ السلام تو صدیوں پہلے گزر چکے، جو شخص صدیوں پہلے گزر چکا ہے اس کا مذہب وہ کیسے ہو سکتا ہے جو بعد میں آیا؟ تم سمجھتے نہیں ہو اس بات کو. ہا انتم ہاؤلاء حاججتم فیما لکم به علم فلم تحاجون فیما لیس لکم به علم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. اے اہل کتاب، تم جھگڑا کرتے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس چیز میں جس میں تمہارے لیے علم ہے، تمہارے دین کے معاملہ میں اور جو اتارا گیا تمہاری طرف، بس کیوں جھگڑا کرتے ہو اس چیز میں جس کا تمہیں علم ہی نہیں ہے؟ ابراہیم علیہ السلام اور ان کے دین کے بارے میں جو نہیں ہے تمہاری کتابوں میں اور نہیں اس بات کو لے کے آئے تمہارے نبی. اللہ تعالیٰ جانتا ہے امور کے حقائق کو، جو ظاہر ہیں اور جو باطن ہیں تم نہیں جانتے. اچھا بھائی، تم اس میں تو بحث کرو کہ انجیل میں یہ ہے اور تو یہ کہتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تورات میں تو یہ ہے اور تو یہ کہتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، چلو اس میں تو کوئی بات ہو واضح پھر ہوگا کہ حق وہ ہے جو قرآن میں ہے. لیکن ایک بات جو پہلے ابراہیم علیہ السلام پہلے گزر گئے، ان کا دین پہلے گزر، اس میں کیوں جھگڑا کرتے؟ اس کا تو تمہیں پتہ ہی نہیں ہے، تورات انجیل میں تو اس کا تذکرہ ہی نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام کا اور ان کے دین کا. ما کان ابراہیم یہودیاں ولا نصرانیاں، ما کان ابراہیم یہودیاں ولا نصرانیاں ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. اب اللہ نے فیصلہ کر دیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں تھے ابراہیم علیہ السلام یہودی دین پر اور نہ نصرانیت پر، لیکن وہ تو سارے باطل دینوں سے ہٹ کے اپنے آپ کو سپرد کرنے والا تھا ایک اللہ کے لیے، اور ایک اللہ تعالیٰ کی توحید کا قائل تھا، اور وہ مشرک نہیں تھا جیسے کہ گمان کرتے ہیں عرب کے مشرک کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر. اس میں تینوں گروہوں کا رد ہے، یہودیوں کا، عیسائیوں کا اور مشرکوں کا، خاص طور پر یہ مکہ کے مشرک، کیونکہ یہودی کہتے تھے ہم ابراہیمی ہیں، عیسائی کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، مکہ کے مشرک کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں. اللہ نے فیصلہ کر دیا، نہ کوئی یہودیوں کو تعلق ہے ابراہیم علیہ السلام سے اور نہ عیسائیوں کا تعلق ہے ابراہیم علیہ السلام سے اور نہ مکہ کے مشرکوں کا تعلق ہے ابراہیم علیہ السلام سے. وجہ، کیونکہ وہ تو تھا حنیفا مسلما،
حنیف کا معنی ہے مائل عن جميع الادیان الى دین اللہ, حنیف کا معنی ہے یک طرفہ, سارے دینوں نظاموں دستوروں سے کٹ کے ایک اللہ کے لیے دینا, ایک اللہ کے لیے روکنا, ایک اللہ کے لیے جوڑنا, ایک اللہ کے لیے توڑنا, ایک اللہ کے لیے محبت, ایک اللہ کے لیے دشمنی. اس کی ساری زندگی یہ ہے. باپ کو سمجھایا, برادری سے ٹکر لی, وقت کی حکومت کو سمجھایا, آگ کے شعلوں کے سپرد ہوا, ہجرت کی, بیوی بچے کو جنگل میں چھوڑا اور سب کچھ لٹا کے جوان بیٹے کے گلے پہ چھری رکھ دی. اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کا حکم مانتے ہوئے وہ تو بیزار تھا ان ساری چیزوں سے. اور یہ یہودی کہتے ہیں عزیر اللہ کا بیٹا ہے, کیا نسبت ہے ان کو ابراہیم موحد کے ساتھ؟ اور عیسائی کہتے ہیں عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے, اور مکے والے کہتے ہیں کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں, اور انہوں نے کئی مشکل کشا اور شریک اللہ کے ساتھ بنا رکھے. کوئی ان کا کوئی تعلق نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام سے, یہ جھوٹ بولتے ہیں. اچھا یا اللہ, پھر کون ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے قریب ہے؟ تو اللہ نے بیان کیا, ان اولا الناس ابراہیم الذین اتبعوه وهذا النبی والذین آمنوا واللہ ولی المؤمنین. اللہ تبارک و تعالی نے یہ بیان کیا کہ سارے لوگوں میں سے زیادہ حقدار ابراہیم علیہ السلام کی طرف نسبت کرنے میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے اتباع کی تھی ابراہیم علیہ السلام کی ان کے زمانہ میں. ابراہیم علیہ السلام کے جو ساتھی بنے تھے نا, وہ ابراہیم علیہ السلام کے قریب ہیں. اور پھر اس کے بعد تمام لوگوں میں سے زیادہ حقدار ابراہیم علیہ السلام کی طرف نسبت کرنے میں یہ محمد الرسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور وہ لوگ جو ایمان لائے محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس امت میں, اور اللہ مدد کرنے والا ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایمان رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرنے والا. اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ ملت ابراہیمی پر کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے پیروکار. اور یا جو ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کرنے والے تھے, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے آٹھویں پارے میں فرمایا, قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین. کہہ دیجیے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, میرے رب نے مجھے ہدایت دے دی ہے سیدھی راہ کی, دین ہے ٹھوس, ملت ابراہیم جو حنیف تھا مشرک نہیں تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کے وارث محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے سچے پیروکار. وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. تمنا کرتے ہیں اہل کتاب کے علماء یہود و نصارہ کے کہ تمہیں گمراہ کر دیں اے مومنوں اس حق سے جس کی اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہدایت دی ہے, اور نہیں گمراہ کر سکتے یہ مگر اپنے آپ کو ہی گمراہ کر رہے ہیں, کیونکہ ان کی کوشش جو ہے نا جو مسلمانوں کو گمراہ کرنے میں وہ زیادہ کرتی ہے ان کی گمراہی میں. جب یہ کوشش کرتے ہیں نا کہ مومنوں کو گمراہ کریں تو یہ اور زیادہ گمراہی میں ہو جاتے ہیں, اور یہ نہیں جانتے کہ ہمارے افعال ہمارے اعمال کا انجام کیا ہوگا. یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون. اے اہل کتاب یہود و نصارہ میں سے, کیوں کفر کرتے ہو تم اللہ تعالیٰ کی ان آیتوں کے ساتھ جو نازل کی گئیں تمہارے اوپر, یعنی جو تورات انجیل میں ہیں, اور جس میں واضح دلالت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر, ان کی حقانیت اور صداقت پر دلائل موجود ہیں, اور تم گواہی دیتے ہو کہ وہ حق ہے جس پر دلالت کرتی ہیں تمہاری کتابیں. یعنی تم اپنی کتاب پر ایمان لاتے ہو کہ یہ سچی کتاب ہے, عیسائی کہتے ہیں کہ انجیل سچی کتاب, ایمان لاتے ہو. اور اسی طرح تم ایمان لاتے, یہ یہودی جو ہے یہ ایمان لاتے ہیں کہ تورات سچی کتاب ہے, تو تورات اور انجیل کے اندر لکھا ہوا ہے کہ آخری نبی آئے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ کھجوروں والی بستی مدینہ میں آئے گا, اور وہ تحفہ قبول کرے گا, اور وہ صدقہ نہیں کھائے گا, اپنے دشمنوں پر غالب آئے گا. یہ نشانیاں علامتیں تمہاری کتابوں میں موجود ہیں, اور اگر تم اپنی کتابوں پر صحیح معنی میں ایمان رکھتے ہو تو پھر تمہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی رسول ماننا چاہیے. اچھا تم باقی کتاب تو مانتے ہو, لیکن جو نشانیاں موجود ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کا تم انکار کرتے ہو, تم کفر کرتے ہو. تو اس کا مطلب یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی حقانیت صداقت میں کوئی کمی نہیں ہے, صرف تمہیں حسد اور بغض ہے کہ یہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے کیوں آیا ہے, اور یہ اسحاق علیہ السلام کی اولاد یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے کیوں نہیں آیا.
ان آیات کے اندر جو دروس ہیں وہ یہ کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغامات آتے ہیں نا، جتنی رسالتیں اللہ تعالیٰ نے بھیجیں اور نبوتیں دیں، وہ سب کے سب ایک کلمے پہ متفق تھیں. اور وہ کلمہ کیا ہے؟ کہ ایک اللہ تعالیٰ کی توحید، صرف ایک اللہ کی عبادت کرنا اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ارسلنا من قبلک بالرسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون. سورہ الانبیاء کے اندر اللہ نے فرمایا ہم نے جو رسول بھی تجھ سے پہلے بھیجا یہی دعوت دے کے بھیجا کہ بتاؤ لوگوں کو کہ میں ایک اللہ عبادت کے لائق ہوں اور میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. یعنی ساری شریعتیں اس پر متفق ہیں. اور پھر اس کے اندر یہ بھی بات واضح ہو گئی کہ تاریخ جو صحیح ہے نا، تاریخ، یہ بھی بہت بڑی دلیل ہے کسی کو جھوٹا کرنے کے لیے. کیونکہ یہودیوں نے کہا ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے، عیسائیوں نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام عیسائی تھے، نصرانی تھے. تاریخ بتاتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام صدیوں پہلے ہو چکے، لہذا یہ جھوٹے ہیں. تو تاریخ نے ہمیں بہت بڑی جو ہے نا یہ دلیل دی کہ عیسائی اور یہودی اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان کیا کہ سارے لوگوں میں سے زیادہ قریب ابراہیم علیہ السلام کے وہ ہیں جو ان کی ملت اور ان کی عقیدت پر، جو ان کی ملت اور ان کی عقیدہ پر. صرف دعویٰ کرنا کہ ہم ابراہیمی ہیں اور ویسے ان کی مخالفت کرنا، تو یہ دعویٰ تو کوئی فائدہ نہیں دیتا. جیسے افسوس آج کل مسلمانوں کی اکثریت یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہم دین پر ہیں، کیونکہ ہمارا دین ملت ابراہیمی ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ اور سنت سمجھتے ہوئے قربانی کرنے کے باوجود ابراہیم علیہ السلام کے عقیدہ سے چڑ اور نفرت ہے. ابراہیم علیہ السلام کا عقیدہ جو قرآن میں بیان ہوا ہے، اگر ان مسلمانوں کو بیان کیا جائے، ان میں سے اکثریت ابراہیم علیہ السلام کے عقیدے سے چڑ رکھتی ہے اور اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. قربانیاں ہزاروں روپے کی کر رہے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اسلام پر ہیں. یعنی اسلام کیا؟ ملت ابراہیم. تو صرف دعویٰ نہیں، اصل بات عمل ہے. ان آیات میں یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بات بیان کی ہے کہ اہل کتاب جو ہے نا، ان کو بہت زیادہ حرص ہے کہ مومنوں کو گمراہ کریں اس امت، کیونکہ ان کو حسد ہے. جیسے ہم نکمے ہو گئے نا، یہود و نصارہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اب کتاب نہیں رہی، ہم بالکل راستے سے ہٹ گئے اور ہم بالکل غلط رہے. ایسے مسلمانوں سے بھی کسی طرح نا یہ نعمت چھین لیں قرآن اور حدیث والی، اور ان کو بھی گمراہی پر لگا دیں. حسد بغض کی وجہ سے وہ یہ کوشش کرتے ہیں. یا اہل الکتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتکتمون الحق وانتم تعلمون. اے اہل کتاب، کیوں ملاتے ہو حق کو جو اتارا گیا تمہاری کتابوں میں باطل کے ساتھ اپنی طرف سے؟ یعنی حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤ. کیوں ملاتے ہو؟ حق تو وہ ہے جو تمہاری کتابوں میں موجود ہے، اور باطل وہ ہے جو تم اس کے ساتھ اپنی طرف سے ملاتے ہو. اور تم چھپاتے ہو اس حق اور ہدایت کو جو تمہاری کتابوں میں ہے، اور اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچا نبی ہے، اس کو بھی تم چھپاتے ہو. اور تم جانتے ہو کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے اور ہدایت کیا ہے اور گمراہی کیا ہے، تمہیں سب پتہ ہے. جان بوجھ کے تم اس راہ اور اس روش کو اختیار کیے ہوئے ہو. وقالت طائفۃ من اہل الکتاب آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار واکفروا آخرہ لعلہم یرجعون. یا اہل کتاب کی ایک اور خباثت، اللہ تعالیٰ ان کا ایک اور حسد بغض بیان کر رہے ہیں. ایک جماعت نے کہا یہودیوں کے یہودی علماء میں سے کہ ایمان لاؤ ظاہری طور پر قرآن کے ساتھ جو نازل کیا گیا ہے مومنوں پر دن کے شروع میں، اور کفر کرو دن کے آخر میں، تاکہ وہ لوگ شک میں مبتلا ہو جائیں اپنے دین میں بسبب تمہارے کفر کے ساتھ اس کے ساتھ تمہارے ایمان لانے کے بعد، پس وہ لوٹ آئیں گے اپنے دین سے یہ کہتے ہوئے کہ یہ اہل کتاب ہم سے زیادہ جانتے ہیں اللہ کی کتابوں کو، اور وہ اس سے لوٹ آئے تو ہمیں بھی لوٹ آنا چاہیے. یعنی یہودیوں نے ایک اور سازش کی، علماء نے آپس میں مدینہ طیبہ میں رہتے ہوئے، کہ دیکھو شروع دن میں نا تم لاؤ ایمان کہ ہاں محمد سچا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، ایمان لاؤ، اسلام میں داخل ہو جاؤ، مسلمان بھی خوش ہو جائیں گے گٹھی. اور جب شام ہو لوگوں کو، ہو ہم نے تو اس کو سمجھا تھا حق، لیکن اصل تو یہ وہ نہیں ہے جو ہماری کتابوں میں ہے، نبی رسول آنے والا یہ وہ نہیں ہے،
معاذ اللہ یہ جھوٹ بولتا ہے اور یہ کلام اللہ کا کلام نہیں. اوہو بس ہمیں نا اصل میں سمجھنے میں غلطی لگی اور پھر دوبارہ اسلام کو چھوڑ کے آ جاؤ. تو کتنے ہی لوگ یہ جو بدو ان پڑھ قسم کے لوگ ہیں, یہ تو نہیں کتابوں کے وارث. یہ لوگ جب تمہیں دیکھیں گے نا کہ تم اسلام میں داخل ہو کے پھر نکل گئے ہو, واپس آ گئے ہو, تو وہ کہیں گے کہ کچھ سوچ کے یہ واپس آئے ہیں نا, تو لہذا یہ اسلام دین سچا نہیں ہے. آخر یہ اہل کتاب ہیں, نبی و رسولوں کی اولاد ہیں اور پہلی کتابوں کے وارث ہیں, لہذا یہ سچے ہیں. لہذا وہ کئی لوگ جو ہیں اسلام کو چھوڑ کے تمہارے ساتھ آئیں. یہ پڑھے لکھے لوگوں کی جو یہ بدماشی ہے نا کہ عرب کے بدو ان پڑھ لوگ ہیں, ان کو کیا پتہ. یہی وجہ ہے قرآن کے شروع میں اللہ نے ان کے پول اس لیے کھولے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کیسے دھوکہ کرنے والے اور خائن قسم کے لوگ ہیں. وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ قُلْ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ أَن يُؤْتَى أَحَدٌ مِثْلَ مَا أُوتِيتُمْ أَوْ يُحَاجُّوكُمْ عِندَ رَبِّكُمْ قُلْ إِنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. اور یہ بھی کہتے ہیں, یہ سازش کرتے ہیں نا یہ یہودی, تو یہ بھی کہتے ہیں کہ نہ ایمان لاؤ اور نہ پیروی کرو مگر اسی چیز کی جو تمہارے دین کی پیروی کرے. مطلب اس کا یہ ہے کہ یہ جو تم ایمان کا دعویٰ کرو نا یہ اسلام میں, اوپر اوپر سے یہ بات پکی ذہن میں رکھو کہ دین تمہارا ہی سچا ہے اور اسی کی تصدیق کرو جو تمہارے دین پر چلے. بس یہ تو ایک طریقہ ہم نے سازش والا کرنا ہے, حقیقی طور پر ایمان نہیں لانا. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ نہ ایمان لاؤ نہ پیروی کرو مگر اسی چیز کی جو تابع ہے تمہارے دین کے. نبی ان کو کہہ دو یہ تمہاری سازشوں سے ہدایت نہیں رک سکتی. ان الہدا ہدایت تو حق کی طرح رہنمائی, وہ تو اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے, نہ وہ جو تم جھوٹ بولتے ہو یا جو تم دشمنی کرتے ہو. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ ہدایت وہ, ان کو کہے کہ ہدایت وہ نہیں ہے جو تم بناتے ہو اور یہ جو تم کہتے ہو, ہدایت تو وہ ہے جو اللہ نے نازل کی اور وہ ہمارے پاس ہے. اب وہ یہودیوں کی بات کو مکمل کیا جا رہا ہے آگے کہ تم ان پر ایمان نہ لاؤ بلکہ تم اسی کو مانو جو ہمارے پاس ہے. کیوں؟ تم یہ نہ سمجھو کہ کسی اور کو بھی اللہ تعالیٰ کچھ دے سکتا ہے, ہاں کہ دیا گیا ہے کوئی ایک فضیلت جیسے کہ تم دیے گئے ہو, یا اس وجہ سے کہ وہ جھگڑا کریں تمہارے ساتھ تمہارے رب کے ساتھ اگر تم اقرار کرو گے ساتھ اس کے جو ان پر اتارا گیا. یعنی صحیح معنی میں تم اسلام کو قبول نہ کرو, کیونکہ اگر تم صحیح معنی میں اسلام کو قبول کر لو گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم سے یہ افضل ہو گئے, اور تم سے تو افضل کوئی ہو ہی نہیں سکتا, یہود سے تو کوئی افضل ہو ہی نہیں سکتا. اور اگر تم صحیح معنی میں اسلام کو قبول کر لو گے تو اس کا مطلب ہے پھر مسلمان تم ہم سے افضل ہو گئے, حالانکہ ہم سے کوئی افضل نہیں. یا یہ کہ یہ جھگڑا کریں گے تمہارے ساتھ رب کے پاس کہ یا اللہ یہ ہمیں بتاتے تھے کہ محمد سچا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن اللہ کا سچا کلام ہے, پھر کیا کرو گے جب اللہ کے ہاں یہ وہاں تمہارے ساتھ جھگڑا کریں گے. اس لیے اسلام کو زہری طور پر قبول کرو اس وجہ سے کہ شام کو چھوڑ دینا ہے اور دوسرے لوگوں کو ساتھ ملانا ہے اور ان کو واپس لے کے آنا ہے. حقیقی طور پر اسلام کو تسلیم نہ کرو. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا نبی تو کہہ دے کہ فضل تو سارا اللہ کے ہاتھ میں ہے, دیتا ہے جس کو چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے اور نہیں کمی کرتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل جو ہے کسی امت پر سوائے امت کے, اللہ تبارک و تعالیٰ وسیع فضل والا ہے اور جاننے والا ہے کہ کون مستحق ہے. یعنی یہ مطلب تم کہہ رہے ہو کہ ہم زیادہ فضیلت والے ہیں مسلمانوں سے, یہ تو اللہ نے فیصلہ کرنا. فضل تو اللہ کے پاس ہے, فضیلت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ جس کو فضیلت دے اس کی مرضی, اور وہ یہ فضل دیتا ہے فضیلہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. اور اللہ نے فضیلت دی, کن تم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو. امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بہترین امت قرار دیا. یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم, اللہ خاص کرتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ جس کو چاہتا ہے اپنی مخلوق میں سے, پس اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ مالا مال کر دیتا ہے ہدایت سے. کسی کو اللہ تعالیٰ نبوت دے دیتا ہے, اور اللہ کے عطیے کئی قسم کے ہیں
اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے جس کی کوئی حد ہی نہیں. اللہ تعالیٰ کسی کو ہدایت دے, اللہ کسی کو نبوت دے, کسی کو صحیح راستے کی رہنمائی کرے, یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے ساتھ خاص ہے. وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِن تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ إِن تَأْمَنْهُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. ان کی علمی خیانت کے بعد, یعنی اہل کتاب کی علمی خیانت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئیاں علامتوں کو چھپاتے ہیں, اسلام کی اکانیت کو چھپاتے ہیں, علمی خیانت کے بعد اب اللہ تعالیٰ ان کی مالی خیانت بیان کر رہا ہے کہ یہ علمی طور پر خائن ہونے کے ساتھ ساتھ مالی طور پر بھی خائن ہیں. اہل کتاب میں سے بعض لوگ تو وہ ہیں کہ جب تو ان کو امین سمجھے نا ایک بہت بڑے مال پر, بہت بڑے مال کا امین بنائے, تو وہ تجھے ادا کر دیں گے جو تو نے ان کے پاس امانت رکھی. ہیں آپ لوگ اچھے بھی ہیں اہل کتاب میں, اور بعض ان میں سے وہ ہیں کہ اگر تو ان کو امین بنائے نا تھوڑے سے مال پر, ایک دینار بھی دے نہیں ادا کریں گے تجھے جو تو نے اس کو امین بنایا, مگر یہ کہ تو ہمیشہ اصرار کرتا رہے, مطالبے کا تقاضا کرتا رہے, پھر یہ دیں گے, پھر ان کو دینا پڑے گا مجبورت, ورنہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ دبا جائیں. یہ کیوں ایسا کرتی ہیں؟ یہ اس وجہ سے کہ ان کا یہ قول ہے اور ان کا برا گمان ہے کہ عرب کا مال ہمارے لیے حلال ہے. عربوں کا مال, امیین کا مال لینا اور ان سے بغیر یعنی ان کو بتائے یا ان کی چوری یا ان سے چھین کر مال لینا ہمارے لیے حلال ہے اور اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے ان کا مال ہمارے لیے حلال کر دیا. اللہ فرماتے ہیں یہ جھوٹ کہتے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ یہ بات ہم نے گھڑی ہوئی ہے. یہ جو انہوں نے عقیدہ نظریہ بنایا ہوا ہے نا کہ عربوں کا مال, یہ ان پہاڑ بت پرست قسم کے لوگ, ان کا مال ہمارے لیے حلال ہے, جیسے بھی ہمارے پاس آئے ان کا مال ہمارے لیے حلال ہے, ہمیں واپس کرنا جو ہے ضروری نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں یہ جھوٹ گاڑ رہے ہیں اللہ پر کہ ہمارے لیے اللہ نے اس مال کو حلال کر دیا ہے, میں نے تو کوئی حلال نہیں کیا, اور ان کو پتہ ہے کہ اللہ نے حلال نہیں کیا, ہم جھوٹ بول رہے ہیں. بلا من اوفا بعہدہ واتقا فإن اللہ یحب المتقین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد یہ بات ارشاد فرمائی کہ نہیں ہے معاملہ جیسا کہ یہ گمان کرتے ہیں, بلکہ ان کو گناہ ہوگا. اصل بات تو یہ ہے کہ جو اللہ کے وعدے کو پورا کرے نا, جو اللہ کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ اللہ پر ایمان لاؤں گا, اس کے رسولوں پر ایمان لاؤں گا, اور پورا کرے اللہ تعالیٰ کا وعدہ جو لوگوں کے ساتھ کیا ہے, اور امانت ادا کرے اور اللہ سے ڈرے, اللہ کے احکام مان کر اور جن باتوں سے اللہ نے روکا ہے ان سے اجتناب کر کے, بس بے شک اللہ تعالیٰ دوست رکھتے ہیں تقوی اختیار کرنے والوں کو, ان قریب اللہ تعالیٰ ان کو اس میں بہترین بدلہ دے گا. یعنی اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہمارے ان کا مال حلال ہے, یہ غلط بات. وعدہ کیا ہوا پورا کرنا چاہیے, چاہے وہ اللہ سے کیا ہوا وعدہ ہو یا چاہے لوگوں سے کیا ہوا وعدہ ہو کہ ٹھیک ہے تیری امانت ہے میں واپس کروں گا, یہ وعدہ ہے نا, جس کو پورا کرو, یہ ہے اصل راہ. یہ نہیں ہے کہ دوسروں کا مال ہڑپ کر جاؤ. ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. یہ لوگ جو تبدیل کرتے ہیں نا, جو اللہ کی وصیت ہے ان کی طرف کے تابع داری کرو پیچھے لگو, جو اللہ تعالیٰ نے ان کی کتاب میں اتارا اور جس کے ساتھ اللہ نے اپنے رسولوں کو بھیجا اور ایمان لاؤ اس کے ساتھ, یہ جو ہے نا وعدہ اللہ تعالیٰ نے ان سے لیا یا احکام بھیجے, یہ کیا کرتے ہیں کہ اللہ کے اس وعدے کو اور وہ جو ایمان لانا تھا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس وعدے کو, یہ جو ہے نا اس کے بدلے میں تبدیل کر لیتے ہیں. کیا؟ دنیا کا مول, یعنی دنیا کے لیے, دنیا کے نذرانے ماننے سلانے کے لیے اپنی کتابوں میں جو حق ہے اور جو رسول لے کے آئے ان کے پاس, وہ جو ہیں وہ اس کو چھپاتے ہیں. وہ ایمانہم, اور وہ جو قسمیں تھیں جو انہوں نے قطعی طور پہ قسمیں اٹھائی تھیں کہ اللہ کا وعدہ پورا کریں گے, اس کو بھی وہ بدل دیتے ہیں عوض قلیل کے ساتھ دنیا کی زندگی میں سے.
یعنی دو جرم کیے، ایک تو یہ کہ جو اللہ کا وعدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لاؤ، اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ، اور رسولوں میں محمد رسول اللہ بھی ہے، یہ چیز اپنانے کی بجائے، اور اسی طرح انہوں نے قسمیں اٹھائی تھیں کہ ہم جو ہیں لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے اور لوگوں کے حقوق جو ہیں وہ ادا کریں گے، ان قسموں کو بھی انہوں نے توڑا جو اللہ کا وعدہ پورا کرنے کے لیے تھی یا لوگوں کے ساتھ وعدے پورا کرنے کے لیے تھی، ان کے بدلے انہوں نے کیا کیا، دنیا نذرانے ماہانے سلانے اس کو مقدم کیا، کیونکہ اگر یہ حق بتاتے تو پھر ان کے نذرانے ماہانے سلانے ختم ہوتے، کیونکہ اگر یہ بتا دیتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہے اور قرآن اللہ کی کتاب ہے تو سارے لوگ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگ جاتے، ان کی سرداری اور ان کے نذرانے ماہانے سلانے ختم ہو جاتے۔ تو اپنے نذرانے ماہانے سلانے دنیا کو باقی رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے وعدے، جو پختہ قسمیں اٹھا کے انہوں نے کیے ہوئے تھے، وہ توڑتے ہیں اس دنیا کے لیے۔ یہی لوگ ہیں، ان کے لیے پھر آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، نہ اللہ ان سے کلام کرے گا جو ان کو خوش کرے۔ یہ جو ہے نا کہ اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا خوش کرنے والے، ویسے تو قرآن میں ہے کہ اللہ ظالموں سے جہنمیوں سے کلام کرے گا، اخسؤوا فیہا ولا تکلموا، دفع ہو جاؤ میرے ساتھ بات نہ کرو، جب آوائے کریں گے پکاریں گے رب کو جہنم میں، یعنی ان سے کلام نہیں کرے گا جو ان کو خوش کرے، اور نہ دیکھے گا ان کی طرح رحمت والی نظر قیامت کے دن، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ان آیات کے اندر یہ بات بیان ہوئی ہے کہ اہل کتاب جو ہیں نا، یہ دھوکے میں ہیں اپنے دین کے اندر، لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، خود بھی دھوکے میں ہیں، اور حق بیان نہیں کرتے جس پر ان کی کتابیں دلالت کرتی ہیں اور جو ان کے رسول لے کے آئے۔ یعنی اہل کتاب خائن ہیں، جو ان کے رسولوں نے ان کو بتایا، ان کی کتابوں میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق، اس دین کے متعلق، یہ دھوکہ دیتے ہیں لوگوں کو اور چھپاتے ہیں۔ اسی طریقہ سے کافر، یہ بات بھی بیان ہوئے کہ کافر جو مسلمانوں کو گمراہ کرتے ہیں نا، تو ان کے گمراہ کرنے کے طریقوں میں سے یہ بھی ایک ہے کہ بظاہر جو ہے وہ دین کی تائید کر کے پھر اس میں تشکیک پیدا کرو، جن کو جیسے مستشرقین ہیں کہ بظاہر کہتے ہیں کہ ہم اسلام پر ریسرچ کر رہے ہیں، لیکن اصل مقصد ان کا کیا ہے، تشکیک پیدا کرنا اور اسلام سے لوگوں کو دور کرنا۔ اور ان میں یہ بھی بیان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی فضل کرنے والا ہے، اور وہی دینے والا ہے، جس کو چاہے اپنے فضل میں سے دے اور جس کو چاہے روکے، جس کو روکے گا یہ اس کا عدل ہے اور اس کی حکمت ہے، اور اللہ تعالیٰ کا فضل اسی کو ملتا ہے جو اللہ کی بات مانے۔ اور اسی طرح ان آیات میں یہ بھی بیان ہے کہ یہ سارے کا سارا جو معاوضہ لوگ دنیا میں لیتے ہیں نا، اللہ پر ایمان لانا، اللہ کا وعدہ پورا کرنے کی بجائے دنیا کا جو مال لیتے ہیں نا، اس کے بدلے میں وہ جتنا بھی زیادہ ہو وہ تھوڑا ہے، حقیر ہے آخرت کے ثواب اور آخرت کے درجات کے مقابلہ میں۔ وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ ان کی خباستیں بیان ہو رہی ہیں یہودیوں کی، ان کی خباستوں میں سے یہ بھی ہے کہ یہودیوں میں سے ایک گروہ ہے جو اپنی زبانوں کو پھیرتا ہے، اور زبانوں کے اندر الفاظ کو پھیر کے جو اور تورات کے نہیں ہیں، جو تورات نازل ہوئی اللہ کی طرف سے اس کے الفاظ نہیں ہیں، بلکہ زبانوں کو موڑ کے پھیر کے پڑھتے ہیں تاکہ تم گمان کرو کہ وہ تورات پڑھ رہے ہیں، حالانکہ وہ تورات نہیں ہوتی، بلکہ اپنی طرف سے انہوں نے کلمہ بنایا ہوتا ہے، بلکہ وہ جھوٹ ہوتا ہے جو گھڑا ہوتا ہے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اوپر، اور کہتے ہیں کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں نا یہ اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے، حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نازل شدہ نہیں ہوتا، اور کہتے ہیں اللہ پر جھوٹ، اور وہ جانتے ہیں اپنے جھوٹ کو۔ جو اللہ پر جھوٹ بول رہے ہیں نا اور اس کے رسولوں پر جھوٹ بول رہے ہیں، اس کو وہ جانتے ہیں، یعنی جان بوجھ کے یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو کتاب نہیں ہے، زبانوں کو موڑ کے کتاب ثابت کرتے ہیں، جو اللہ کی طرف سے نازل شدہ نہیں ہے اس کو کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے۔ ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ ولکن کونوا ربانیین بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون۔ اب یہ لوگ کہتے تھے نا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے اور اس کو الہ مانتے ہیں، اور یہودی عزیر کو،
تو اللہ تعالیٰ نے اس کی تردید کی، نہیں ہے لائے کسی بشر کے لیے کہ اللہ اس کو کتاب دے نازل شدہ اللہ کی طرف سے، اور اس کو علم اور فہم دے، اور اس کو نبی بنائے، اور پھر وہ لوگوں کو کہے کہ میرے بندے بنو اللہ کے علاوہ. وہ تو ان کو کہتا ہے کہ علماء بن جاؤ، عمل کرنے والے، تربیت کرو لوگوں کی، اصلاح کرنے والے ہو جاؤ اب ان کے امور کی، بسبب اس کے جو تمہیں اللہ نے کتاب سکھائی جو نازل کی گئی ہے لوگوں کے لیے، اور بسبب اس کے جو تم پڑھتے ہو، حفظ بھی کرتے ہو اور سمجھتے بھی ہو. یعنی اللہ نے اس آیت میں بیان کیا کوئی نبی اس کے لیے لائق ہی نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو کہے کہ میری عبادت کرو اور میں معبود ہوں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ نے اس کو نبی رسول بنایا اور اس پر کتاب نازل کی اور اس کو نبوت دی، اس کو فہم و فراست دی، اور وہ لوگوں کو اپنی عبادت پر لگائے؟ یہ نہیں ہو سکتا. بلکہ ان کی تعلیم تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں لوگوں کو کہ تم لوگوں کی تربیت کرو اور لوگوں کو سکھاؤ اور لوگوں کو پڑھاؤ. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ رسول بنا کے بھیجتا ہے وہ یہ کام نہیں کرتا کہ لوگوں کو کہے کہ میں الہ رب ہوں. نہیں ہے لائق اس کے لیے یہ بات بھی جو نبی بن کر آئے کہ تمہیں حکم کرے کہ ملائکہ فرشتوں کو اور نبیوں کو رب بنا لو، ان کی عبادت کرو تم اللہ کے بغیر. کیا اس سے یہ جائز ہو سکتا ہے کہ تمہیں حکم کرے کفر کا بعد اس کے کہ تم اطاعت کر چکے ہو اس کی طرف اور اس کو قبول کر چکے ہو؟ یہ نہیں ہو سکتا کہ تم اسلام لائے ہو، قبول کر چکے ہو دین کو، اور وہ تمہیں کہے کہ آپ فرشتوں کو معبود بنا لو یا نبیوں کو معبود بنا لو. کسی نبی کے لیے یہ لائق ہی نہیں ہے کہ یہ تعلیم دے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ. یاد کر اے رسول اس وقت کو کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ پختہ لیا تھا نبیوں سے یہ کہتے ہوئے کہ جب میں تمہیں کتاب دوں نازل کروں تمہارے کو، اور حکمت دوں جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں وہ سکھائی ہے، اور پہنچ جائے تمہیں تم میں سے کوئی جو پہنچ گیا ہے مرتبے اور مقام کو، پھر آ جائے تمہارے پاس کوئی رسول میری طرف سے اور وہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جو تصدیق کرے واسطے اس کے جو تمہارے پاس ہے کتاب اور حکمت، تو تم نے ایمان لانا ہے اس پر جو وہ محمد لے کے آئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کی مدد کرنی ہے تم نے اتباع کرتے ہوئے اس کے لیے. کیا تم نے اقرار کیا ہے اس کا اے نبیو اس کے ساتھ، اور تم نے اس پر لے لیا ہے عہدہ میرا وعدہ شدید پکا؟ بس انہوں نے جواب دیا یہ کہتے ہوئے کہ ہم نے اقرار کیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا گواہ ہو جاؤ اپنے آپ پر اور اپنی امتوں پر، اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہی دینے والوں میں ہوں تمہارے لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر ایک وعدے کا ذکر کیا. ایک تو وعدہ لیا تھا نا اللہ نے اپنی توحید کا، ربوبیت کا، اور جس کا سورہ اعراف کے اندر ذکر ہے نمے پارے. اسی طرح اللہ نے ایک انبیاء رسول علیہ السلام سے وعدہ لیا. اس کا ایک مفہوم تو یہ ہے کہ اللہ نے ہر نبی رسول سے یہ وعدہ لیا کہ اگر تیری زندگی میں بعد والا نبی رسول آ جائے تو تو نے اپنی نبوت رسالت چھوڑ کے اس کی اطاعت کرنی ہے. اور ایک اس کا مفہوم یہ ہے جو آپ نے سنا کہ یہ سب سے وعدہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لیا گیا کہ اگر تم میں سے کسی کی موجودگی میں بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں تو تم نے اپنی نبوت رسالت چھوڑ کر ان پر ایمان لانا ہے اور ان کی تصدیق کرنی ہے. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. بس جو اعراض کرے گا نا اس پختہ وعدے کے پاس جو اللہ کی طرف سے گواہی ہوگی اور رسولوں کی طرف سے، یہی لوگ نکلنے والے ہیں اللہ کے دین سے اور اس کی اطاعت سے. افغیر دین اللہ یبغون ولہ اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرہا والیہ یرجعون. کیا ایک اللہ کے علاوہ، کیا ایک اللہ کے دین کے علاوہ جو اس نے چنا ہے اپنے بندوں کے لیے اور وہ اسلام ہے، طلب کرتے ہیں یہ لوگ جو اللہ کے دین سے نکلنے والے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو دین آیا اس سے یہ نکلنے والے،
اس سے اعراض کرتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے لیے مطیع ہو گئے اور اللہ کو تسلیم کر لیا، ہر ایک نے جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے مخلوق، خوشی سے جیسے مومنوں کا حال ہے اور ناپسند کرتے ہوئے جیسے کافروں کا حال ہے، پھر اسی کی طرف اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹنا ہے ساری مخلوق کا قیامت کے دن حساب اور بدلے کے لیے. یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک دین اتارا، کیا اس دین کے علاوہ یہ لوگ طلب کرتے ہیں بھی دین لوگ کوئی اور چیز؟ اللہ کو تو کوئی پرواہ نہیں، اللہ کے لیے تو زمین و آسمان کی ساری مخلوق اطاعت میں لگی ہوئی ہے، خوشی سے ہو جیسے مومنوں نے اللہ کو مانا، اور چاہے نہ خوشی سے ہو. کافر بھی تو پابند ہیں، جب بھوک لگی ہے تو کھانا کھانا پڑتا ہے، پیاس لگی تو ان کو پانی پینا پڑتا ہے. کافر بڑے سے بڑا جرنل ہے، بیٹھا ہے، بڑا اس کا ٹائم بڑا قیمتی ہے، بہت زیادہ منٹوں سیکنڈوں کا مسئلہ ہے، بڑی منصوبہ بندی تدبیریں کر رہا ہے، اچانک اس کو غذائی عادت ہو جاتی ہے، اس کو اللہ کی یہ بات ماننی پڑی جو اللہ تعالیٰ نے فطرتی طور پر یہ نظام رکھا ہے، تو سب اللہ کے متحد ہیں، چاند سورج ستارے ہر چیز اللہ کے احکام کے ساتھ چل رہے ہیں، کوئی خوشی سے اور کوئی ناپسندی سے، اور پھر سب نے بالآخر اللہ کی طرف لوٹنا. ان آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہودی علماء کا مکر و فریب اور ان کی گبرائی بیان کی کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو تبدیل کرتے ہیں اور پھر جھوٹ بولتے ہیں لوگوں کے پاس کہ اس کی نسبت کرتے ہیں کہ یہ اللہ نے کہا ہے. ہر وہ شخص جو دعویٰ کرے کہ میں نبیوں میں سے کسی نبی کے دین پر ہوں، جب وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائے تو وہ اپنے اس وعدے کو توڑنے والا ہے جو اس اللہ کے ساتھ تھی. یعنی کوئی بھی آدمی کہے کہ میں موسیٰ علیہ السلام کو یا عیسیٰ علیہ السلام کو یا میں داؤد علیہ السلام کو مانتا ہوں اور پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے، وہ اپنا وعدہ توڑ رہا ہے. کیا مطلب؟ کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے، عیسیٰ علیہ السلام نے، سارے نبیوں نے اپنی اپنی امتوں سے یہ وعدہ لیا تھا کہ آخر میں ایک نبی آنے والا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر وہ آ جائے تو تم نے اس پر ایمان لانا ہے. اب دعویٰ کرے کہ میں موسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہوں، عیسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہوں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا، تو گویا اس نے اپنے نبی کو بھی نہیں مانا. سب لوگوں میں سے مرتبے کے لحاظ سے علماء ہیں رب والے، جنہوں نے جمع کیا علم اور عمل کو اور لوگوں کی تربیت کرتے. یعنی پوری دنیا میں مرتبہ ان لوگوں کا بلند ہے جو اللہ والے عالم ہیں، جو عمل کرتے ہیں اور نیک ہیں اور وہ لوگوں کی تربیت کرتے ہیں، ان کا مرتبہ بلند ہے. ساری دنیا میں سب سے بڑا گمراہ وہ ہے جو اللہ کے اس دین اسلام سے اعراض کرے، جس کو ساری دنیا قبول کر چکی. قل آمنا باللہ وما انزل علینا وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ والنبیون من ربهم لا نفرق بین احد منهم ونحن له مسلمون. نبی کہہ دے کہ ہم تو ایمان لائے ایک اللہ پر، وہ معبود ہے ہمارا، اور ہم نے اس کی اطاعت کی اس چیز میں جو اس نے ہمیں حکم کیا، اور ہم ایمان لائے ساتھ اس وحی کے جو نازل کی اللہ نے اس کو ہماری طرف، اور اس وحی پر بھی ہم ایمان لائے جو اللہ نے نازل کی ابراہیم علیہ السلام پر، اسماعیل علیہ السلام پر، اسحاق علیہ السلام پر، یعقوب علیہ السلام پر، اور جو نازل کی تھی اللہ تعالیٰ نے نبیوں پر جو یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، اور اس پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام دیے گئے تھے اور عیسیٰ علیہ السلام اور سارے نبی، جو ساری کتابیں دیے گئے تھے اور ساری نشانیاں جو رب کی طرف سے تھیں. ہم فرق نہیں کرتے ان کے درمیان کہ کسی نبی پر ایمان لائیں اور کسی کے ساتھ کفر کریں، ہم تو ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے فرما برداری اختیار کرنے والے ہیں. یعنی موسیٰ علیہ السلام کو یہودی مانتے ہیں لیکن عیسیٰ علیہ السلام کو، محمد رسول اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے. عیسائی موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، محمد رسول اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں. عیسائی موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں لیکن محمد رسول اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، لیکن مسلمان سب کو مانتے ہیں. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور جو کوئی طلب کرے گا دین اسلام کے علاوہ جس کو اللہ نے چنا ہے، بس ہرگز نہیں اللہ قبول کرے گا اس سے یہ، اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا، کیونکہ وہ جہنم میں داخل ہوں گے. اسلام اللہ کا پسندیدہ دین ہے، اس کے علاوہ کسی سے کوئی ہو
کسی زمانہ میں ہو کوئی دین اور قبول نہیں کیا جائے گا. كيف يهد الله قوما كفروا بعد ايمانهم وشهدوا ان الرسول حق وشهدوا ان الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. كيف توفيق دے گا اللہ ایمان کی ان لوگوں کو اپنے ساتھ ایمان لانے کی اور اس کے رسول کے ساتھ ایمان لانے کی, اس قوم کو جنہوں نے کفر کیا اللہ پر ایمان لانے کے بعد اور گواہی دینے کے بعد جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لائے وہ حق ہے, اور آ گئے ان کے پاس دلائل واضح اس کی صحت پر, اللہ نہیں توفیق دیتا ایمان کی ظالم قوم کو جب انہوں نے پسند کر لیا گمراہی کو ہدایت کے بدلے. یہ اصل میں ابتدا جو ہے بندے کی طرف سے ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے جب واضح کر دیا حق کو, انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا, اور سوچنے کے لیے عقل بصیرت دے دی چاہے اس کو اختیار کر چاہے اس کو اختیار کر, اور انسان ہدایت کو رد کرے اور اس کے رینج میں ہو اور وہ ہدایت کو قبول نہ کرے, کچھ نہیں ہوتا, اچھا اچھا کر لیتے ہیں, اچھا دیکھی جائے گی دیکھی جائے گی, اور پھر سمجھتے ہوئے اس سے رو گردانی کرے تو پھر اللہ تعالیٰ سزا کے طور پہ اس کو ہمیشہ کے لیے اپنی ہدایت سے محروم کر دیتے ہیں. تو یہ ابتدا بندے کی طرف سے ہوتی ہے, سوچ نیت ارادہ فعل عمل بندے کا ہوتا ہے. اولئک جزاؤہم ان علیہم لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا کیونکہ انہوں نے گمراہی کو اختیار کر لیا ہدایت کے بدلے. انہی لوگوں کا بدلہ ہے کہ ان کے اوپر اللہ کی لعنت ہے, فرشتوں کی لعنت ہے اور سارے لوگوں کی لعنت ہے. خالدین فیہا لا یخفف عنہم العذاب ولا ہم ینظرون, اور ان کی سزا ہے کہ یہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر رہیں گے, اس سے نہیں نکالے جائیں گے, اور نہ رہتے ہوئے جہنم میں ان کے عذاب میں کوئی تخفیف کی جائے گی. ولا ہم ینظرون, اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے کہ چلو جی کچھ دیر کے لیے ان کو مہلت دے دی جائے کہ یہ توبہ کر لیں یا معذرت کر لیں. نہیں, ایسا نہیں ہوگا. اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. ہاں وہ لوگ جنہوں نے رجوع کیا اللہ کی طرف کفر کے بعد اور اپنے ظلم کے بعد, سچی توبہ کی اور اپنے عمل صحیح کر لیے, بس اللہ بخشنے والا ہے واسطے اس کے جو توبہ کرے اس کے بندوں میں سے, اور رحم کرنے والا ہے ان کے ساتھ. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بَعْدَ ایمَانِهِمْ ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بَعْدَ ایمَانِهِمْ ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا لَن تُقْبَلَ تَوْبَتُهُمْ لَن تُقْبَلَ تَوْبَتُهُمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ایمان لانے کے بعد اور کفر پر ہی ہمیشگی اختیار کی حتیٰ کہ اسی پر مرے, ہرگز نہیں قبول کی جائے گی ان سے توبہ موت کے وقت, کیونکہ اس کا وقت گزر گیا. یہی لوگ گمراہ ہیں سیدھی راہ سے, جو ان کو یہ گمراہی پہنچانے, جو ہدایت ان کو سیدھی راہ پہنچانے والی تھی نا اللہ کی طرف, اس سے یہ پھر گئے ہٹ گئے. ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار فلن یقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدا به اولئک لهم عذاب علیم وما لهم من ناصرین. یہ لوگ جو ہیں نا انہوں نے کفر کیا اور مرے اسی کفر پر, ان لوگوں سے ہرگز نہیں کوئی قبول کیا جائے گا زمین کے بھراؤ جتنا بھی سونا, اگرچہ وہ پیش کریں اپنے آپ کو عذاب سے چھڑانے کے لیے. یہی لوگ ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے, اور نہیں ہے ان کے لیے کوئی مددگار قیامت کے دن جو ان سے عذاب کو دور کر سکے. یعنی جنہوں نے کفر کیا اور کفر پر ہی مرے, وہ زمین کے بھرنے جتنا سونا بھی دے دیں نا اللہ تعالیٰ اس کو کہ لے لے ہم سے اور ہمیں عذاب سے بچا اور عذاب ہم سے جو ہے وہ دور کر دے, ایسا نہیں ہوگا, ان سے یہ فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا. ان آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان کی ہے کہ سارے انبیاء رسول علیہ السلام پر ایمان لانا ضروری ہے, اور ساری جو کتابیں اللہ نے نازل کی ان پر ایمان لانا ضروری ہے بغیر فرق کے کہ کسی پر ایمان لائیں اور کسی پر نہ لائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ دین کے علاوہ, اسلام دین کے علاوہ, اللہ تعالیٰ اسلام دین کے علاوہ کوئی دین قبول نہیں کرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد.
اور جو اصرار کرے نا گمراہی پر اور ہمیشہ اس پہ رہے اللہ تعالیٰ اس کو سزا کے طور پہ محروم کر دیتا ہے، اس کو توبہ کی توفیق، ہدایت کی توفیق نہیں ہوتی۔ توبہ کا دروازہ کھلا ہے بندے کے لیے جب تک موت حاضر نہ ہو یا جب تک سورج مغرب سے طلوع نہ ہو، اس وقت پھر توبہ قبول نہیں ہوتی۔ آدمی قیامت کے دن نہیں نجات پا سکے گا عذاب سے سوائے نیک عمل کی، نیک عمل ہی اس کو عذاب سے بچائے گا۔ اے پر مال چاہے زمین کے بھراؤ جتنا بھی سونا دے دے تو وہ بھی اس کو عذاب سے نہیں بچا سکے گا۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم۔ ہرگز نہیں پہنچ سکتے تم مکمل نیکی کو اے مومنوں، نیکی کا ثواب تمہیں پوری طرح نہیں مل سکتا حتیٰ کہ تم خرچ کرو اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنے مالوں میں سے جن کو تم پسند کرتے ہو، اور جو بھی تم خرچ کرو گے تھوڑا یا زیادہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے تمہاری نیتوں کو اور تمہارے اعمال کو، اور اللہ اس کے مطابق تمہیں بدلہ دے گا۔ کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسہ من قبل ان تنزل التوراۃ قل فأتوا بالتوراۃ فاتلوها ان کنتم صادقین۔ سارے کھانے حلال تھے بنی اسرائیل کے لیے اور کوئی کھانا ان میں سے حرام نہیں ہوا تھا، مگر جو یعقوب علیہ السلام نے اپنے آپ پہ حرام کر دیا تھا تورات کے نازل ہونے سے پہلے، نہ جیسا کہ یہودی گمان کرتے ہیں کہ جو حرام کیا تھا یہ تورات میں تھا، بلکہ یہ یعقوب علیہ السلام نے اپنے طور پر اپنے لیے حرام کیا تھا، یہ تورات میں اس کی حرمت نہیں تھی جیسا کہ یہودی کہتے۔ کہ ان کو اے نبی حاضر کرو تورات اور پڑھو اگر تم سچے ہو اس دعوے میں، پس وہ حیران ہو گئے اور نہ لائے اس کتاب کو۔ یہ مثال ہے جو دلالت کرتی ہے یہودیوں کے جھوٹ گھڑنے پر تورات پر اور تورات کا مفہوم تبدیل کرنے پر۔ اب دیکھو ایک بات تورات میں نہیں تھی تو کہا دھڑلے سے کہ یہ تورات میں ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا اپنے نبی کو ان کو کہو لاؤ تورات، تو پھر وہ نہ لا سکے۔ اس سے بات ثابت ہو گئی کہ یہودیوں کی عادت تھی اپنی طرف سے بات گھڑ کے اللہ تعالیٰ کے ذمے لگاتے تھے۔ فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون۔ پر جو جھوٹ گھڑے اللہ تعالیٰ پر حجت دلیل اس ظاہر ہونے کے بعد، یہ دلیل ظاہر ہو گئی، حجت ظاہر ہو گئی کہ جو حرام کیا تھا وہ یعقوب نے اپنے اوپر اپنے نفس پر حرام کیا تھا، اپنے طور پر وہ اللہ نے اس پہ حرام نہیں کیا تھا، تو یہ لوگ ظالم ہیں اپنی جانوں کے لیے کہ انہوں نے حق کو چھوڑ دیا حجت کے ظاہر ہونے کے بعد۔ اصل میں مسئلہ یہ تھا کہ یعقوب علیہ السلام کو ایک تکلیف تھی، درد تھا ان کو ٹانگ میں، تو انہوں نے سمجھا کہ یہ درد مجھے اونٹنی کے وہ دودھ سے ہوتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں یہ نہیں پیوں گا، یہ اپنے طور پر انہوں نے ایسے کیا تھا، وہ تورات کے اندر یہ بات نہیں تھی۔ قل صدق اللہ فاتبعوا ملۃ ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین۔ کہے نبی کہ اللہ تعالیٰ سچی بات کر رہا ہے جو وہ خبر دے رہا ہے یعقوب علیہ السلام کے متعلق، اور ہر وہ چیز جو اللہ نے نازل کی اور اس کو شریعت مقرر کی اللہ تعالیٰ اس میں سچا ہے اور اللہ کی باتیں سچی ہیں، پس تم پیروی کرو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی جو سارے دینوں سے ہٹ کے صرف دین اسلام پر چلنے والا تھا، اور وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس نے کبھی بھی کسی کو شریک نہیں کیا۔ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدى للعالمین۔ بے شک سب سے پہلا گھر جو بنایا گیا زمین پر لوگوں کے لیے، تمام دنیا کے لیے اللہ کی عبادت کے لیے، وہ بیت اللہ الحرام ہے مکہ کے اندر، اور یہ گھر ہے برکت والا، بہت سارے اس میں منافع ہیں دینی اور دنیاوی، اور یہ ہدایت کا باعث ہے سارے جہان والوں کے لیے۔ فیہ آیاتم بیناتم مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین۔ اس گھر کے اندر ظاہری علامات موجود ہیں جو اس کے شرف اور فضیلت پر دلالت کرتے ہیں، جیسے مناسک وہاں موجود ہیں اور مشاعر، یعنی جن کے ذریعے حج کیا جاتا ہے، اور ان علامات میں سے حجر ہے
یعنی وہ پتھر ہے جس پہ ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کے کعبہ کی تعمیر کی تھی، مقام ابراہیم ہے اس میں. اور ان علامات میں سے جو اس کے شرف میں یہ بات بھی ہے، جو اس میں داخل ہو جائے نا اس سے خوف دور ہو جاتا ہے اور اس کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی. اللہ کے لیے بندوں پر ضروری ہے کہ بیت اللہ کا حج کریں، وہاں جائیں، بیت اللہ کا قصد کریں حج کے مناسک ادا کرنے کے لیے. جو اس کی قدرت رکھتا ہے پہنچنے کی، اور جو کفر کرے نا حج کے فریضے کا انکار کرے، تو پس بے شک اللہ غنی ہے اس کافر سے اور سارے جہان والوں سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا مل استطاع، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حج اس کے ذمے ہے جس کو استطاعت ہو. جناب یہ استطاعت کیا ہے؟ فرمایا الزاد والراحلہ، سواری یا سواری کا کرایہ، اور زاد راہ یعنی راستے کا خرچ. قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ واللہ شہید علی ما تعملون. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے نبی کہہ دے اے اہل کتاب یہود و نصارہ میں سے، کیوں انکار کرتے ہو ان دلائل کا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی پر ہیں، اور ان دلائل کا جو تورات اور انجیل میں بھی آئے، یعنی تورات اور انجیل میں بھی ان کی صداقت کے پر دلائل آئے ہیں، اور اللہ اطلاع پانے والا ہے تمہارے عمل پر اور گواہ ہے تمہارے اوپر، اور ان قریب اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس کا بدلہ دے گا جو تم کر رہے ہو. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ من آمن تبغونها عوجا وانتم شہداء وما اللہ بغافل عما تعملون. کہہ دے اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اے اہل کتاب یہود و نصارہ، کیوں روکتے ہو تم اللہ کے دین سے اس کو جو ایمان لایا اس کے ساتھ لوگوں میں سے؟ طلب کرتے ہو اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے ٹیڑھا پن حق سے باطل کی طرف، اور جو اس کو قبول کر چکے ہیں ان کو تم گمراہی کی طرف لے جانا چاہتے ہو ہدایت سے، اور تم گواہ ہو اس بات پر کہ یہ دین حق ہے، اسلام سچا دین ہے، اور یہ تصدیق کرتا ہے واسطے اس کے جو تمہاری کتابوں میں، اور نہیں اللہ تعالیٰ بے خبر اس سے جو تم عمل کر رہے ہو کفر والے اور اس کے راستے سے روکنے والے، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا بدلہ دے گا. یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین. اے ایمان والو، جو اللہ پر ایمان لائے ہو اور اس کے رسول کی تم نے اتباع کی ہے، اگر تم پیروی کرو گے نا یہود و نصارہ کے گروہ کی جو وہ کہہ رہے ہیں، ان کی باتیں مانو گے اور قبول کرو گے ان کی رائے کو جو وہ گمان کر رہے ہیں، تو وہ تمہیں لوٹا دیں گے کفر کی طرف ایمان کے بعد، اس وجہ سے کہ ان میں حسد ہے اور گمراہی ہے، ہدایت سے وہ دور ہے. لہذا ان کی اطاعت نہ کرو، یہ تمہیں گمراہ کر دیں گے. ان آیات کے اندر جو دروس ہیں، یہودیوں کا جھوٹ واضح ہو گیا کہ اللہ پر جھوٹ باندھتے تھے اور نبیوں پر بھی، اور ان جھوٹ میں سے وہ ہے جو انہوں نے کہا کہ یعقوب علیہ السلام نے جو حرام کیے تھے بعض کھانے جن کے ساتھ تورات نازل ہوئی تھی، حالانکہ تورات میں یہ چیز نہیں تھی. اللہ تبارک و تعالی نے کچھ مقامات کو شرف بخشا ہے، ان میں سب سے بڑا شرف جو اللہ نے بخشا وہ بیت الحرام کو. یہ بیت اللہ شریف پہلا گھر ہے جس کو اللہ کی عبادت کے لیے مقرر کیا گیا، اور اس کے اندر ایسے خصائص ہیں جو اور جگہ میں نہیں ہیں. اور ذکر کیا اللہ تعالی نے کہ حج فرض ہے، بہت تاکید کے ساتھ اللہ تعالی نے حج کی فرضیت کا ذکر کیا. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. کیسے تم کفر کرتے ہو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایمان لانے کے بعد، اور تمہارے پاس بہت بڑا ایک سبب ہے جو تمہیں ایمان پر ثابت قدم رکھ سکتا ہے. بس اللہ کی آیتیں تلاوت کی جا رہی ہیں تم پر، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہا ہے ان آیات کو تمہارے لیے، اور جو اللہ کی کتاب کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوطی سے پکڑے گا اس کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دے دی ہے سیدھی راہ کی طرف، جس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان والو، جو اللہ پر ایمان لائے ہو اور تم اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لائے ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تم نے اتباع کی ہے، ڈرو اپنے رب سے جیسے کہ ڈرنے کا حق ہے. یہ کیسے ہے کہ اللہ کے عوامر جو اللہ نے احکام دیے ہیں ان کی پیروی کرو، اور جن چیزوں سے اللہ نے روکا ہے ان سے بچ جاؤ، اور اللہ کا شکر کرو اس کی نعمتوں پر،
اور اپنے دین کو مضبوطی سے پکڑ لو حتیٰ کہ تمہیں موت آئے اور تم اس دین پر ہو. یعنی تمہیں جو ہے نا وہ موت دین اسلام پر آنی چاہیے, اس چیز کی تم جو ہے نا وہ پابندی کرو. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. مضبوطی سے پکڑ لو اے مومنوں کتاب و سنت کو, اور نہ تم پھرو اس چیز کی طرف جو تمہیں واقع کر دے فرقہ پرستی میں. کٹھے ہو کے اللہ کی رسی کو مضبوطی پکڑ لو, فرقہ فرقہ گرو گرو مت بنو. اور یاد کرو اللہ کا تعالیٰ کا انعام, اور یاد کرو اللہ کا انعام جو تمہارے اوپر ہے جبکہ تم دشمن تھے اسلام سے پہلے, آپس میں لڑتے تھے تھوڑی تھوڑی باتوں پر, اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو اسلام پہ جمع کر دیا, پس تم ہو گئے اللہ کے فضل سے بھائی بھائی دین کے اندر, ایک دوسرے کے ساتھ رحم کرنے والے, ایک دوسرے کے خیر خواہی کرنے والے. اور تم اس سے پہلے جو تھے جہنم کے داخل ہونے کے قریب اپنے کفر کی وجہ سے, بس اللہ تعالیٰ نے تمہیں نجات دی اسلام کے ساتھ اور ہدایت دی تمہیں ایمان کے لیے. جیسے بیان کیا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے یہ بات, ایسے بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے جو درست کر دے گا تمہارے حالات کو دنیا اور آخرت میں, تاکہ تم ہدایت پاؤ سیدھی راہ کی طرف اور تم چلو استقامت کی راہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات تمہارے لیے واضح کر دی. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اے مومنوں, تم میں سے ایک جماعت ہونی چاہیے جو بھلائی کی طرف بلائے ایسی چیز جس کو اللہ پسند کرتا ہے, اور وہ حکم کرے معروف کا جس پر شریعت دلالت کرتی ہے کہ یہ معروف چیز ہے اور اس کو عقل اچھا سمجھتی ہے, اور وہ روکیں منکر سے جس سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے شریعت کے اندر, اور اس کو ناپسند کرتی ہے عقل بھی. اور جو اس صفت کے ساتھ متصف ہے نا, وہی کامیابی والے ہیں, مکمل کامیابی ان کے لیے ہے دنیا اور آخرت میں. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. نہ ہو جاؤ اے مومنوں اہل کتاب کی طرح جنہوں نے فرقہ پرستی کی راہ اختیار کی, پس گروہ گروہ ہو گئے اور انہوں نے اختلاف کیا اپنے دین میں واضح آیات دلائل آنے کے بعد, اللہ کی طرف سے آیات دلائل آنے کے بعد انہوں نے دین میں اختلاف کیا. یہی لوگ جن کا ذکر ہوا ہے ان کے لیے عذاب ہے بہت بڑا اللہ کی طرف سے. یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. یہ عذاب کب ہوگا؟ یہ عذاب ان پر واقع ہوگا قیامت کے دن, جب کہ روشن ہو جائیں گے اہل ایمان کے چہرے خوشی اور سعادت کی وجہ سے, اور سیاہ ہو جائیں گے کافروں کے چہرے غم اور پریشانی کی وجہ سے. اے پر وہ لوگ کہ سیاہ ہوں گے ان کے چہرے اس دن عظیم بڑے میں, ان کو کہا جائے گا ڈانٹ ڈپٹ کے لیے, کیا تم نے کفر کیا تھا اللہ کی توحید کے ساتھ اور اس کے وعدے کے ساتھ جو اللہ نے تم پر لیا تھا کہ تم اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو, پھر تم نے کفر کیا اور شرک کیا بات تصدیق کے اور اقرار کے, پس چکھو اللہ کا عذاب جس کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تیار کیا ہے تمہارے کفر کی وجہ سے. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. اے پر وہ لوگ جن کے چہرے روشن ہوں گے ان کا ٹھکانہ نعمتوں والے باغات میں ہیں, اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, ایسی نعمتیں جو نہ ختم ہوں گی اور نہ ان سے دور کی جائیں گی. تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ. یہ اللہ تعالیٰ کی آیات ہیں جن میں اللہ کا وعدہ ہے اور ڈانٹ ڈپٹ بھی ہے, ہم پڑھتے ہیں ان کو آپ پر اے نبی سچائی کے ساتھ, خبریں بھی سچی ہیں اور عدل ہے انصاف احکام میں, اور نہیں اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا ظلم کا کسی کے ساتھ بھی جان والوں میں سے,
بلکہ نہیں عذاب دیتا کسی کو مگر اس کے کرتوتوں اور اس کی کمائی گناہوں کی وجہ سے۔ ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بیان کی ہے کہ اہل کتاب کے پیچھے لگو گے وہ تو تمہیں گمراہ کر دیں گے اور دین سے دور کر دیں گے۔ کتاب و سنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنا یہ سب سے بڑا ذریعہ ہے حق پر ثابت قدم رہنے کے لیے اور گمراہی اور فرقہ پرستی سے بچنے کے لیے۔ افتراق اور اختلاف جو واقع ہوا اس امت میں عقیدہ کے اندر، یہ مشابہ واسطے ان کے جیسے اہل کتاب میں، جیسے اہل کتاب نے اختلاف کیا تو اس امت میں بھی جو اختلاف ہے یہ اختلاف ان کی طرح ہے۔ واجب ہے امر بالمعروف اور نہی المنکر، اچھائی کا حکم کرنا برائی سے روکنا واجب ہے، کیونکہ اسی میں اس امت کی فلاح ہے اور دوسری امتوں سے اس کا امتیاز اسی وجہ سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترکت فیکم امرین لن تدلوا ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنت نبیہ، کہ میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں اور میں گارنٹی دیتا ہوں تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے جب تک تم ان دو چیزوں کو پکڑے رکھو گے، ایک رب کا قرآن اور ایک میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ وللہ ما فی السماوات وما فی الارض وإلى الله ترجع الأمور، اور اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہی زمین و آسمان۔ وللہ کا معنی یہ نہیں ہے اللہ کے لیے ہے جو آسمانوں میں زمین میں، کیونکہ اگر ہم یہ معنی کریں گے نا اللہ کے لیے ہے تو دوسرے سے نفی نہیں ہے، اس کا معنی ہے للہ ما فی السماوات وما فی الارض، اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں میں اور زمین، کیونکہ یہ عربی گرامر کا قاعدہ ہے جس کا حق ہو نا پیچھے آنا اور اس کو پہلے لایا جائے تو اس میں تخصیص ہوتی ہے، تو اس میں تخصیص ہو گئی ہے کہ ملک بادشاہی صرف اللہ کی، اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں میں اور زمین۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ لاہور داتا کا ہے اور اجمیر معین الدین چشتی کا ہے اور پاک پتن باب فرید کا ہے، یہ غلط ہے، کسی کا کچھ بھی نہیں، اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں میں اور جو زمین میں۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اسی اللہ کی طرف امور لٹائے جائیں گے اور اللہ تعالیٰ بدلہ دے گا ہر ایک کو اس کے عمل کے مطابق۔ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ مِنْهُمُ الْمُؤْمِنُونَ وَأَكْثَرُهُمُ الْفَاسِقُونَ۔ اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم بہترین امت ہو ساری امتوں میں سے، جتنی امتیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں تم سب میں سے بہتر ہو، اپنے ایمان کے لحاظ سے اور اپنے عمل کے لحاظ سے، اور تم لوگوں کو بہت زیادہ نفع دیتے ہو، تم حکم دیتے ہو اچھائی کا جس کو شریعت اور عقل درست قرار دیتی ہے، اور تم روکتے ہو اس منکر سے جس کو شریعت نے بھی منع کیا اور عقل سلیم بھی اس کو برا سمجھتی ہے، اور تم ایمان لائے اللہ تعالیٰ کے ساتھ پختہ ایمان جس کی تصدیق کر رہا ہے عمل۔ اگر ایمان لاتے اہل کتاب بھی یہود و نصارہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو ان کے لیے یہ بات بہتر ہوتی دنیا اور آخرت میں۔ اہل کتاب میں سے تھوڑے لوگ ہیں جو ایمان لائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور اکثریت اللہ کے دین سے اور شریعت سے نکلنے والے ہیں، یعنی کہ دور۔ تو یہ اس امت کی فضیلت ہے، فضیلت یہ نہیں ہے کہ اس کو سونے کی پان لگی ہوئی ہے، فضیلت یہ ہے کہ یہ نبیوں والا کام کرتی ہے، یہ امت جو کام پہلے نبی کرتے تھے اب اس امت کے ذمے ہے، اچھائی کا حکم کرنا اور برائی سے روکنا۔ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو یہ چاہتا ہے کہ میں بہترین امت میں سے ہوں اس کو یہ کام کرنا چاہیے جو بہترین امت کا وظیفہ اور ذمہ داری ہے۔ لَن يَضُرُّوكُمْ إِلَّا أَذًى وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يُنصَرُونَ۔ جہاں کہیں بھی ان کی عداوت پہنچ جائے نا اے مومنو، یہود و نصارہ کی عداوت، یہ تمہیں نقصان نہیں دے سکتے تمہارے دین میں نہ تمہاری جانوں میں، بس یہی تکلیف ہے جو زبانوں سے تان وغیرہ کرتے ہیں نا، یا تمہارے ساتھ مذاق کرتے ہیں، تمہارا مذاق اڑاتے ہیں، بس یہی یہ تکلیف دے سکیں گے، اس سے زیادہ تمہیں نہیں تکلیف دے سکتے۔ اگر تمہارے ساتھ یہ لڑائی کریں تو بھاگ جائیں گے شکست کھانے والے تمہارے سامنے، اور پھر یہ تمہارے خلاف مدد کبھی نہیں کیے جائیں گے،
یعنی اگر یہ تمہارے خلاف چڑھائی کریں تو پھر ان کی کوئی مدد کرے، ایسا نہیں ہوگا۔ ضربت علیہم الذلۃ اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس وباءوا بغضب من اللہ وضربت علیہم المسکنہ ذلک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ وباءوا بغضب من اللہ وضربت علیہم المسکنہ ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون۔ ذلت اور رسوائی مقدر کر دی گئی ہے یہود پر، یہ ان کے اوپر مشتمل ہے، جہاں بھی یہ موجود ہوں گے ذلت ان کے ساتھ ہوگی، اور نہیں یہ امن میں ہو سکتے مگر کسی وعدے کے ساتھ، یا تو امن اللہ کی طرف سے ان کو ملے یا لوگوں کی طرف سے ان کو امن ملے، اور یہ لوٹے غضب کے ساتھ اللہ کی طرف سے، اور بنائی گئی ہے ان کے اوپر ذلت اور فقر و فاقہ جو ان کو گھیرے رکھے گی۔ یہ اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے کفر کیا اللہ کی آیتوں کے ساتھ، اور انہوں نے نبیوں کو قتل کیا ظلم کی وجہ سے، اور یہ اس وجہ سے بھی ہے کہ انہوں نے نافرمانی کی اور اللہ کی حدوں سے تجاوز کیا۔ یہود پر جو اللہ تعالیٰ نے ذلت مسلط کی اور اللہ ان پر ناراض ہوا، اس کی وجہ سے اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ ذلت ہمیشہ ان کے لیے ہوگی۔ اب دیکھو نا، دنیا کے اندر اکثریت یہود کو برا سمجھتی ہے، حتیٰ کہ جو غیر مسلم ہیں وہ بھی ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ان کو برا سمجھتے ہیں۔ پہلے بخت نصر نے ان کو مار دی، کریم ہٹلر نے ان کو مارا، اب بھی ساری دنیا ان سے بغض دعوت رکھتی ہے۔ سب سے زیادہ ان کے حمایت میں امریکہ ہے، لیکن امریکہ کی اکثریت جو عیسائی ہے وہ ان کو برا سمجھتے ہیں اور ان پہ لان کرتے ہیں۔ پوری دنیا میں یہ مغضوب ہیں اور ان پہ لانتے ہیں اور لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں۔ ان کو امن اگر دنیا میں ملے گا، یا تو اللہ تعالیٰ کی حکمت کا تقاضا ہوگا کہ کچھ دیر ان کو امن دنیا میں نصیب ہو جائے، یا پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے سبب پیدا کر دے گا کہ کچھ لوگ ان کی حمایت میں کھڑے ہو جائیں، جیسے کہ اب امریکہ، برطانیہ وغیرہ، اسرائیل یہودیوں کی پشت پر۔ اگر یہ ایک طرف ہو جائیں تو واللہ ان کا رہنا دنیا میں محال ہو جائے۔ تو ان کا جو دنیا میں رہن سہن ہے وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ لوگ جو ہیں ان کی حمایت میں کھڑے ہوئے ہیں۔ لَيْسُوا سَوَاءً مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ أُمَّةٌ قَائِمَةٌ من اہل الكتاب امۃ قائمۃ یتلون آیات اللہ آناء اللیل وہم یسجدون۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ سارے یہودی ایسے نہیں، اکثریت تو جیسے آپ نے سنا نہیں، ان میں اچھے لوگ بھی ہیں، نہیں اہل کتاب برابر اپنے حال میں، بلکہ ان میں سے ایک گروہ ایسا ہے جو اللہ کے دین پر قائم ہے، اللہ کا حکم جو ہے اس پر قائم ہے، اور جس چیز سے اللہ نے روکا ہے اس پر قائم ہے، پڑھتے ہیں اللہ کی آیتیں رات کی گھڑیوں میں، اور وہ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اللہ کے لیے۔ یہ گروہ کون ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے تورات کے مطابق عمل کرتا تھا، اور جس نے ان میں سے پایا بعثت کو تو اسلام لائے۔ اہل کتاب میں سے جن کی اللہ نے تعریف کی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اپنی کتاب تورات انجیل پر عمل کرتے تھے، اور جب رسول اعظم آ گئے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، جیسے عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودیوں میں سے، اور عدی بن حاتم تائی نصارہ میں سے، اور لوگ بھی تھے۔ یؤمنون باللہ والیوم الآخر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویسارعون فی الخیرات وأولئک من الصالحین۔ یہ ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر، پختہ ایمان، حکم کرتے ہیں اچھائی کا، خیر کا، اور روکتے ہیں منکر اور شر سے، اور جلدی کرتے ہیں نیکی کے کاموں کی طرف، اور غنیمت سمجھتے ہیں اطاعت کے جو مواقع ہوں۔ یہی لوگ جو متصف ہیں ان صفات کے ساتھ اللہ کے بندوں میں سے ہیں، جن کی نیتیں صحیح ہیں اور ان کے اعمال صحیح ہیں۔ وما يفعلوا من خیر فلن یکفروہ واللہ علیم بالمتقین۔ اور جو کچھ یہ نیک لوگ کریں گے نا، خیر، بھلائی، تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، اللہ تعالیٰ ان کا ثواب ضائع نہیں کرے گا،
اور نہ ان کا اجر کم کرے گا. اللہ جانتا ہے تقوی اختیار کرنے والوں کو جو اللہ کے اوامر کو مانتے ہیں اور اس کے نواہی سے بچتے ہیں. اللہ پر مخفی نہیں ہے ان کے اعمال میں سے کچھ بھی, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بدلہ دے گا. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کی ہے کہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ افضل ہے ساری امتوں میں سے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ نبیوں رسولوں والا کام کرتے ہیں, اچھائی کا حکم کرتے ہیں, برائی سے روکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا ہے یہودوں پر, اہل کتاب پر, اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے اہل کتاب پر ان کے فسق اور دین سے اعراض کی وجہ سے, اور اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ وفا نہ کرنے کی وجہ سے کہ ان پر ذلت و رسوائی رہے گی. اہل کتاب سارے ایک جیسے نہیں ہیں, ان میں سے وہ بھی ہیں جو اللہ کے دین کی تابع داری کرتے ہیں, اللہ کی حدوں کے پاس کھڑے ہو جاتے ہیں, ان کے لیے ادر ثواب ہے, اور یہ وہ لوگ ہیں جو رسول اعظم کی بعثت سے پہلے اس دین پر پوری طرح عمل کرتے تھے جو ان کی طرف نازل کیا گیا تھا. ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا واولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اللہ کے ساتھ اور اس کے رسولوں کے ساتھ, نہیں فائدہ دیں گے ان کو ان کے اعمال اور نہ ان کی اولادیں, ان کے مال اور ان کی اولادیں اللہ سے ان کو کچھ نہیں فائدہ دیں گی, نہیں بچا سکیں گے. اللہ تبارک و تعالی کی رحمت بھی نہیں لے سکیں گے یہ, بلکہ ہم ان کو زیادہ کریں گے عذاب میں اور افسوس میں. یہی لوگ جہنم والے ہیں جو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. مثال ان لوگوں کی جو یہ کافر لوگ یہ جو خرچ کرتے ہیں نا نیکی کے کاموں میں, اور جب وہ انتظار کر رہے ہیں ثواب کا, ان کی مثال اس ہوا کی مانند ہے جو سخت شدید چلے اور پہنچے کھیتی کو, ایسی قوم کی کھیتی جنہوں نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہو گناہوں کی وجہ سے, پس تباہ کر دے وہ تیز ہوا ان کی کھیتی کو, اور وہ امید رکھتے تھے اس سے بہت ساری بھلائی کی, پس جب اس ہوا نے ان کی کھیتی کو تباہ کر دیا تو اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے. اسی طرح کفر باطل کر دیتا ہے اعمال کے ثواب کو جس کی یہ امید رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں ظلم کرتا کسی پر, بلکہ لوگ ظلم کرتے ہیں اپنے آپ پر اپنے کفر کی وجہ اور تکذیب کی وجہ سے, یعنی رسولوں کو جھٹلاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ جو کافر لوگ ہیں کبھی کبھی مال کچھ خرچ کر دیتے ہیں اچھے کاموں کے اندر, ان کو ان کا ثواب نہیں ملے گا. ان کی مثال ایسے ہے کہ جیسے کوئی کھیتی بوئے لیکن اس کے گناہ ہوں, گناہوں کی وجہ سے اللہ پکڑے, تیز آندھی چلا کے اور اس کی کھیتی ضائع کر دے, ختم کر دے, اور وہ امید رکھتا ہو کہ مجھے اس سے فائدہ پہنچے. ایسے ہی ان کے اعمال والی جو کھیتی ہے نا, جو اپنے طور پہ یہ جو خرچ کرتے ہیں, یہ عمل کرتے ہیں, یہ جو کھیتی ہے نا, اس کو کفر برباد کر دیتا. جیسے اس کھیتی کو ہوا نے برباد کر دیا, ایسے ان کے یہ نیکی والے جو اعمال اپنے طور پہ سمجھتے ہیں, اس کو کفر نے برباد کر دیا. یہ جو انہوں نے اب یہ کفر اختیار کیا, اس وجہ سے یہ اپنے آپ پہ ظلم کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان پر ظلم نہیں کیا, یہ خود اس کا سبب بنے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یألونکم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من افواہہم ما تخفی صدورہم اکبر قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون. اے ایمان والو, جو اللہ پر ایمان لائے ہو اور اس کے رسول کی تم نے اتباع کی ہے, نہ بناؤ دوست مومنوں کو چھوڑ کر دوسروں کو, یعنی مومنوں کو چھوڑ کر دوسروں کو دوست نہ بناؤ. کیوں؟ وہ نہیں کمی کرتے تمہارے اندر فساد کی, وہ نہیں کمی کرتے تمہارے اندر فساد کی. کیا مطلب؟ وہ پوری کوشش کرتے ہیں کہ تمہارے اندر فساد پھیلے, اور وہ تمنا کرتے ہیں کہ تمہیں ایسی چیز ملے جو تمہیں نقصان پہنچائے اور تمہیں مشقت میں ڈالے. ان کا تمہیں ناپسند کرنا, یہ عداوت ان کی زبانوں پر جو ہے نا, دین میں طعن کرنے والی اور اعتراض کرنے والی,
اور تمہارے راز جو ہیں وہ پھیلانے والی، اس سے وہ زیادہ ہے جو ان کے سینوں میں تمہاری عداوت اور بغض ہے مومنوں. یہ جو ظاہر ہو رہی ہے نا ان سے عداوت، دین کا طعن اور تمہارا مزاح، اس سے زیادہ تو دشمنی تمہاری ان کے دلوں کے اندر ہے. اے مومنو، جب تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے واضح ہم نے آیتیں بیان کر دی ہیں تمہارے لیے، اگر تم سمجھو، لہذا تم ان باتوں پر عمل کرو جو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں کہہ رہے ہیں، اور تمہیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. ہا انتم اولئک تحبونہم ولا یحبونکم وتؤمنون بالکتاب کلہ وإذا لقوکم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا علیکم الانامل من الغیظ قل موتوا بغیظکم ان اللہ علیم بذات الصدور. اے مومنو، یہ لوگ جن کو تم پسند کرتے ہو اور تم ان سے دوستی رکھتے ہو اور ان سے بھلائی کی امید رکھتے ہو، وہ تو تمہیں پسند نہیں کرتے، وہ تو تمہارے لیے بھلائی کی امید نہیں رکھتے بلکہ تمہارے ساتھ بغض رکھتے ہیں. اور تم ایمان لاتے ہو ساری کتابوں پر، اور ان میں وہ کتابیں بھی ہیں جن پر وہ ایمان لاتے ہیں، لیکن وہ نہیں ایمان لاتے تمہاری کتاب کے ساتھ جس کو اللہ تعالیٰ نے اتارا تمہارے نبی پر. اور جب ملتے ہیں نا تم کو تو کہتے ہیں اپنی زبانوں کے ساتھ کہ ہم نے تصدیق کی، ہم مانتے ہیں اس کتاب کو، اور جب علیحدہ ہو جاتا ہے بعض ان میں سے بعض کے ساتھ تو کاٹتے ہیں اپنی انگلیوں کے اطراف کو غم اور غصے کی وجہ سے جو تمہارے اوپر ان کو ہے. یہ جو تمہاری وحدت ہے نا، اور تمہارا آپس میں اتفاق ہے، اور تمہارا کلمہ ایک ہے، اور یہ جو اسلام کی تمہیں اللہ نے عزت دی ہوئی ہے، اور جو ان کے پاس ذلت ہے، اس وجہ سے اپنی انگلیوں کو کاٹتے ہیں افسوس کے ساتھ. کہے اے نبی ان لوگوں کو کہ باقی رہو اسی پر جس پر تم ہو، حسد بغض پر، حتیٰ کہ تم مرو غم اور غصے کے ساتھ. بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو سینوں میں ایمان اور کفر اور خیر اور شر. ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم وان تصبکم سیئۃ یفرحوا بہا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. اللہ تعالیٰ ان کی عداوت بیان کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ اے مومنو، اگر تمہیں کوئی نعمت آ جائے نا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کر دے دشمن کے خلاف، یا تمہیں مال مل جائے یا اولاد تمہاری ہو جائے، ان کو بہت پریشانی ہوتی ہے اور غم لاحق ہو جاتا ہے. اور اگر تمہیں کوئی مصیبت آ جائے کہ دشمن تم پر غالب آ گیا، یا تمہارے مال اولاد میں کمی ہو گئی، بہت خوش ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ خوشی کا اظہار کرتے ہیں. اگر تم صبر کرو نا اے مومنو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوامر پر اور اس کی تقدیر جو ہے اس پر، اور تم ڈرو اس کے غصے سے جو تم پر ہے، تقوی اختیار کرو، تو پھر نہیں نقصان دے گا تمہیں ان کا مکر فریب اور ان کا تکلیف دینا. بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ وہ کر رہے ہیں نا مکر و فریب، اس کو گھیرنے والا ہے، ان قریب اللہ ان کو ناکام لٹائے گا. یعنی اگر تم دین پر چلتے رہو، اللہ سے ڈرتے رہو اور دین کی راہ اختیار کیے رکھو، یہ جتنی عداوت بھی رکھیں، بغض بھی رکھیں، جتنی کوششیں بھی کریں، بھاگ دو، یہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. اور یاد کرے نبی اس وقت کو جب تو نکلا تھا شروع دن میں مدینہ طیبہ سے کافروں سے لڑنے کے لیے احد کے میدان میں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں وہاں کھڑا کیا اور تو مومنوں کے لیے جگہ مقرر کرتا تھا لڑائی کی، کہ تو یہاں ٹھہر، تو یہاں ٹھہر، جیسے ایک دستہ ٹیلے پہ بھی کھڑا کیا تھا، اور تو نے بیان کیا ہر ایک کے لیے اس کی منزل جگہ کو. اللہ تعالیٰ سننے والا ہے تمہارے اقوال کا، جاننے والا ہے تمہارے اعمال کا. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے روکا ہے کافروں کی دوستی سے، اور بنایا ہے یہ اس بات کو کہ ان کی دوستی جو ہے نا، ان کی دوستی مسلمانوں کو نقصان پہنچائے گی، اور جو کافروں کی دشمنی ہے نا مسلمانوں کے ساتھ، ان میں سے ایک یہ بھی طریقہ ہے کہ مومنوں کو اگر آزمائش آئے تو یہ خوش ہوتے ہیں، اور اگر ان کو بھلائی پہنچے تو ان کو غصہ آتا ہے.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ کافروں سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ تم صبر کرو اور خوف ہراس کا شکار نہ ہو اور اللہ سے ڈرو اور قوت اور کامیابی کے اسباب اختیار کرو۔ اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَن تَفْشَلَا وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ۔ یاد کر اے نبی اس وقت کو جو واقعہ ہوا تھا دو گروہوں کے لیے مومنوں میں سے، یہ دو گروہ تھے بنو سلمہ اور بنو حارثہ، جب انہوں نے کمزوری دکھائی تھی اور رجوع کیا تھا، ارادہ کیا تھا اور ارادہ کیا تھا لوٹنے کا، جبکہ منافق بھی لوٹے تھے۔ عہد کی جنگ میں آپ 1000 آدمی لے کے نکلے تھے، 3000 تھے وہ کافروں کے مقابلہ میں، عبداللہ بن ابی 300 آدمیوں کو واپس لے گیا یہ کہہ کر کہ جب ہمارا مشورہ نہیں مانا گیا، ہم کہتے تھے مدینہ کے اندر رہ کے جہاد کیا جائے تو ہم جہاد ہی نہیں کرتے، تو پیچھے 700 رہ گئے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ان میں سے بھی بنو سلمہ اور بنو عرصہ، انہوں نے بھی ارادہ کیا تھا لوٹنے کا جب منافق لوٹے تھے۔ اللہ تعالیٰ مدد کرنے والا ہے ان لوگوں کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ثابت قدم رکھا لڑائی پر اور پھیر دیا اس چیز کو جس کا انہوں نے ارادہ کیا تھا۔ اور اللہ ہی پر مومنوں کو توکل کرنا چاہیے ہر حال میں۔ یہ کہا کرتے تھے صحابہ کرام جو ان قبائل میں سے کہ ہمیں اس عہد سے پریشانی نہیں ہوتی کیونکہ اللہ نے آگے کہا ہے واللہ ولیہما، اللہ ان کا دوست ہے، ان دونوں گروہوں کا جنہوں نے یہ ارادہ کیا تھا کمزوری کی وجہ سے اللہ نے معاف کر دیا، اللہ ان کا دوست ہے۔ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ اور اللہ نے تمہاری مدد کی تھی مشرکوں کے خلاف مارکہ بدر میں، اور تم کمزور تھے، تمہاری تعداد بھی تھوڑی تھی اور تمہارا سامان بھی تھوڑا تھا، بس اللہ تعالیٰ سے ڈرو تاکہ تم شکر کرو اس کی نعمتوں کا۔ اِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ۔ یاد کر نبی اس وقت کو جب تو مومنوں کو کہتا تھا ان کو ثابت قدمی کے لیے مارکہ بدر میں کہ بات جب کہ انہوں نے سنا، اللہ تعالیٰ نے پچھلی پہلے عہد کر لیتے، اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد کی بدر میں اور تم تھوڑے تھے تعداد اور سامان کے لحاظ سے، بس اللہ تعالیٰ سے ڈرو تاکہ تم شکر کرو اللہ کی نعمتوں پر۔ استقول للمؤمنین ان یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکہ منزلین۔ اے نبی یاد کر اس وقت کو جب آپ مومنوں کو کہتے تھے ثابت قدمی دلانے کے لیے مارکہ بدر میں، بات اس کے کہ جب انہوں نے سنا کہ مشرکین کی مدد آ گئی ہے تو آپ ان کو یہ کہتے تھے کیا تمہیں کافی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے 3000 فرشتوں کے ساتھ جو نازل کیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہاری تقویت کے لیے تمہاری اس لڑائی کے اندر۔ بلا ان تصبروا وتتقوا ویأتوکم من فورہم ہذا یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مسوّبین۔ کیوں نہیں، کافی ہے تمہیں یہ، اور تمہارے لیے اور بشارت بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تم صبر کرو گے اس لڑائی پر اور اللہ سے ڈرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں اور بھی مدد بھیج رہا ہے تمہارے دشمنوں کو ڈرانے کے لیے، تم سے اسی گھڑی میں بہت جلدی مدد اور آ رہی ہے اور حاصل ہو گئی یہ مدد تمہارے لیے، بے شک تمہارا رب جو ہے ان قریب تمہاری مدد کرے گا 5000 فرشتوں سے جو نشان لگانے والے ہوں گے اپنے آپ کو اور ان کے گھوڑوں کو زہری علامتیں۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے 3000 کا کہا اور پھر بڑھا دیے کہ 5000 جو ہے وہ فرشتے تمہاری مدد کے لیے آ رہے ہیں۔ وما جعل اللہ الا بشرا لکم ولتطمئن قلوبکم بہ وما النصر الا من عند اللہ العزیز الحکیم۔ نہیں بنایا تھا اللہ تعالیٰ نے اس مدد کو جو فرشتوں کی مدد آئی تھی مگر یہ خبر تھی خوش کرنے کے لیے تمہیں اور تمہارے دلوں کو اطمینان دینے کے لیے، ورنہ حقیقی مدد تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے۔ یہ اسباب جو زہری ہیں
یہ صرف جو ہے معاون نہیں ہوتے، اصل مدد تو اللہ کی طرف سے آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو مدد آتی ہے، اللہ عزیز ہے، اس کو کوئی چیز غالب نہیں کر سکتی، وہ حکیم ہے اپنی تقدیر کے اندر اور اپنی تشریح یعنی جو شرعی احکام نادل کرتا ہے اس میں. لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِّنَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَوْ يَكْبِتَهُمْ فَيَنْقَلِبُوا خَائِبِينَ. یہ جو مدد تمہارے لیے آئی تھی بدر کے اندر، اللہ نے ارادہ کیا تھا اس کے ساتھ کہ ہلاک کرے ایک گروہ کافروں کا قتل کے ساتھ، اور رسوا کرے ایک گروہ کافروں کا کہ ان کو جو ہے ہزیمت شکست سے دوچار کرے، پس وہ لوٹیں بزدلی کے ساتھ پیچھے، یعنی ان کو ذلیل کرے اللہ تعالیٰ اور وہ لوٹیں ناکام ہو کر. لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کے سرداروں کے لیے بدعا کی ہلاکت کی بعد اس کے کہ احد کے اندر جو واقعہ ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا، نہیں ہے تیرے لیے اس معاملے میں سے کچھ، بلکہ معاملہ سارا اللہ کے لیے ہے، پس تو صبر کر یہاں تک کہ اللہ فیصلہ کرے تمہارے درمیان، یا ان کو توفیق دے دے توبہ کی پس وہ اسلام لے آئیں، یا وہ ہمیشہ رہیں اس کفر پر تو اللہ ان کو عذاب دے، وہ ظالم ہیں مستحق ہیں عذاب کے لیے. مطلب یہ ہے کہ آپ ان کے لیے بدعا کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے تھے غزوہ احد کے اندر، تو آپ نے اپنے سر پر اور چہرے پہ ہاتھ پھیرا تو ہاتھ پہ خون آیا، تو آپ نے فرمایا، کیف یفلح قوم شجوا رأس نبیہم وکسروا رباعیتہ وہو یدعوہم الی اللہ. کیسے فلاح پائے گی یہ قوم کہ جنہوں نے اپنے نبی کے سر اور چہرے کو زخمی کیا اور اس کا کوئی قصور نہیں، وہ صرف ایک اللہ کی دعوت دیتا ہے، یہ قوم کیسے فلاح پائے؟ مطلب یہ ہے کہ یہ قوم فلاح نہیں پا سکتی کہ انہوں نے نبی کا سر زخمی کیا اور اس کے دانت جو ہیں وہ شہید کیے، تو یہ فلاح نہیں پا سکتے. اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری، لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون. نبی تجھے کوئی اختیار نہیں ہے معاملے کا، اللہ ان کی توبہ قبول کرے یا ان کو عذاب دے پس وہ ظالم. یہ اللہ تعالیٰ کی بے پرواہی، اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کا مالک ہے، جو چاہے جیسے چاہے جب چاہے جس کے ساتھ چاہے جو کرے. چنانچہ یہی ہوا، کافروں کے جو بڑے بڑے لیڈر تھے احد میں بعد میں مسلمان ہو گئے. کافروں کا بڑا لیڈر تھا جو کمان کر رہا تھا احد میں، ابو سفیان تھا، اور دائیں طرف جو لشکر پر تھا کافروں کے لشکر پر وہ خالد بن ولید تھا، اور بائیں طرف جو کافروں کے لشکر پر تھا احد میں وہ اکرمہ ابو جہل کا لڑکا تھا. بعد میں یہ تینوں مسلمان ہو گئے. ہم اب کہتے ہیں ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس سے بات ثابت ہوئی کہ مختار کل ایک اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ. اور اللہ ہی کے لیے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، معاف کرتا ہے اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے، اور عذاب دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان. یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اے جو اللہ پر ایمان لائے ہو، رسول پر ایمان لائے ہو، بچ جاؤ سود لینے سے، بڑا چڑھا کر سود لینا اپنے اصل مالوں پر جو تم نے قرض دیا تھا، جیسے کہ جہلی لوگ کیا کرتے تھے. اور اللہ سے ڈرو، اللہ کے احکام مان کر اور اس کی منع کردہ باتوں سے بچ کر، تاکہ تم حاصل کر سکو جو تم طلب کر رہے ہو، دنیا اور آخرت کی بھلائی. یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ سود نہ کھاؤ، سود نہ لو بڑھا چڑھا کر بہت زیادہ، اس کا یہ مطلب نہیں کہ تھوڑا سود جائز ہے. سود ہر قسم کا منع اور حرام ہے، جیسے پیچھے آیا. یہ جو اللہ نے بیان کیا یہ امر واقع ہے، یعنی جب یہ آیت نازل ہوئی اس وقت جو سود چل رہا تھا وہ سود در سود در سود سود آگے بڑھاتے بڑھاتے لیتے تھے، اس وجہ سے آیت میں اس کا تذکرہ ہے.
वरना ये नहीं है कि बढ़ा चढ़ा कर बहुत ज़्यादा हो सूद तो मना है, थोड़ा हो तो जायज़ है, नहीं, हर किस्म का सूद मना। वत्तकुन नार अल्लती उद्दत लिलकाफिरीन, और डरो उस आग से जो तैयार की गई है काफरों के लिए। वातीउल्लाह वर्रसूल लअल्लकुम तुरहमून, और इताअत करो अल्लाह रसूल की, क्या मतलब, और बात मानो अल्लाह ताला की और रसूल की ताकि तुम रहम किए जाओ। इन आयात के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने याद कराया कि अल्लाह की नेमतों को याद करो, और अल्लाह ताला इंतकाम भी लेता है जो बंदों के साथ, इससे इबरत पकड़ो। अल्लाह ताला ने इन आयात में ये बात बयान की कि अल्लाह तबारक व ताला मदद अपने बंदों पर जो नाजिल करता है कब, जब बंदे तकवा इख्तियार करें और लड़ाई में सब्र करें। तकवा और सब्र, ये दो ज़रिए हैं अल्लाह की मदद लेने के। और अल्लाह ताला ने यह बयान किया कि इख्तियारात सारे अल्लाह के पास हैं, बस वो हुक्म करता है जैसे चाहता है और फैसले करता है जो इरादा करता है। मोमिन का हक है कि अल्लाह के हुक्म को तस्लीम करे और उसकी हिकमत की मातहती इख्तियार करे। और ये भी इसमें बयान हुआ है कि जो गुनाह है ना, बड़े बड़े गुनाह, उनमें से एक गुनाह सूद है, ये इंसान की नाकामी का सबब बनता है, ख़ास तौर पर मुसीबतों परेशानियों के वक़्त ये नाफरमानियाँ जो हैं ये अल्लाह के अज़ाब का सबब बनती हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने इन आयात के अंदर सूद खाने से रोका, और ये आयात सूद खाने से जो रोकने वाली हैं ग़ज़वा उहद के बाद आई, ताकि ये बात समझ आए कि इस्लाम के अंदर सारे शराए और अहकाम हैं और इनका आपस में बड़ा तल्लक है। बाद अहकाम इशारा करते हैं बाद अहकाम के जो गुफ्तगू हो रही होती है उसके दरमियान, यानी सारी शरीयतें, जिहाद कताल के मसाइल भी, और इसी तरह मईशत के साथ साथ, यानी तुम हलाल खाओ। वसारिउ इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा समावातु वल अर्ध उद्दत लिलमुत्तकीन, जल्दी करो नेकी के काम करने में और अल्लाह का कुर्ब हासिल करो ताआत इख्तियार करके, ताकि तुम बख्शिश ले सको अल्लाह ताला से और जन्नत में दाखिल हो जाओ, ऐसी जन्नत जिसकी चौड़ाई ज़मीन व आसमान के दरमियान है, जिसको अल्लाह ताला ने बनाया है मुत्तकीन के लिए जो अल्लाह ताला से डरते हैं। अल्लज़ीन युन्फिकून फिस्सर्रा वद्दर्रा والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين। मुत्तकून कौन लोग हैं? वो हैं जो अपने मालों को खर्च करते हैं अल्लाह की राह में, तंगी में भी और खुशहाली में भी, और अपना गुस्सा रोकते हैं बावजूद बदला लेने की कुदरत के, और कोई जुल्म करे तो उसको माफ़ कर देते हैं, और अल्लाह तबारक व ताला नेकी करने वालों को पसंद करते हैं जो इन अखलाक से मुत्तसिफ हैं। والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون। ये वो लोग हैं मुत्तकीन के, अगर कोई कबीरा गुनाह कर बैठते हैं या कोई अपनी जान पर जुल्म कर बैठते हैं और फिर उनको अल्लाह याद आ जाता है और अल्लाह ताला का वादा नेमतों वाला याद करते हैं, और अल्लाह की वईद जो अल्लाह के नाफरमान बंदों के लिए, उसको जब वो याद करते हैं तो अपने रब से तलब करते हैं माफ़ी, नदामत इख्तियार करते हुए कि या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे और हमारा मुआवजा ना करना। क्यों? वो ये समझते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई गुनाह माफ़ करने वाला नहीं, और वह अपने गुनाहों पर इसरार नहीं करते, अड़ते नहीं हैं, और वो जानते हैं कि वो गुनाहगार हैं और अल्लाह ताला बख्शने वाला है गुनाह। यानी तौबा करे इंसान तो कबीरा गुनाह भी माफ़ हो जाता है, और तौबा की तीन शर्तें हैं। पहली शर्त यह है कि अतर्क, यानी गुनाह को छोड़ दो, और दूसरी शर्त है अनदम, यानी शर्मिंदगी इख्तियार करो, और तीसरी शर्त है अलआज़्म अला अदम अलइआदा, कि मैं दोबारा नहीं करूँगा। जब ये तीन शर्तें हों, पहली के इंसान गुनाह छोड़ दे, नंबर दो इस पर शर्मिंदगी हो, नंबर तीन आइंदा ना करने का है, दो हमारी अपहार जितने गुनाह भी अल्लाह माफ़ कर देती है। अगर तौबा टूट जाए फिर करो,
پھر ٹوٹ جائے پھر کرو، جب کرو تو سچی توبہ کرو، تو توبہ کرنے کے ساتھ گناہ نہیں رہتا، ختم ہو جاتا ہے. اور جو لوگ توبہ نہیں کرتے اس کے بڑے نقصانات ہوتے ہیں، ایک تو وہ گناہ ان کے ذمے، اور پھر گناہ کرتے کرتے ان کے دل سیاہ ہو جاتے ہیں، پھر ایک وقت آتا ہے کہ اللہ ناراض ہو کر ان سے توبہ کی توفیق ہی لے لیتا ہے، پھر ان کو توبہ کی توفیق ہی نہیں ہوتی. یہ نقصانات ہوتے ہیں توبہ نہ کرنے. اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم وجنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ونعم اجر العاملین. یہی لوگ جو ان صفات سے متصف ہیں نا، ان کے لیے بدلہ ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ان کے گناہوں کی پردہ پوشی کرے گا اور تجاوز کر جائے گا، یعنی معاف کر دے گا، اور ان کے لیے آخرت کے اندر باغات ہیں، چلتی ہیں جس کے نیچے سے نہریں، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. بہت اچھا بدلہ ہے جو اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں ان کے لیے. قد خلت من قبلكم سنن فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین. اللہ تبارک و تعالی نے جب عہد کے اندر مسلمانوں کی آزمائش کی جو ان کو تکلیف آئی، تو اب اللہ تسلی دیتے ہوئے ان کو کہہ رہا ہے کہ اگر تمہیں یہ بات پہنچی ہے تکلیف، تو پریشان نہ ہو، تحقیق اللہ تبارک و تعالی کے طریقے سنتے گزر چکی ہیں. پہلے کافروں کو ہلاک کیا اللہ تعالیٰ نے، اور اچھا انجام بنایا تھا مومنوں کے لیے آزمائش کے بعد. بس چلو زمین میں دیکھو، نصیحت حاصل کرتے ہوئے، کیسے تھا انجام اللہ تعالیٰ اور اس کے رسولوں کو جھٹلانے والوں کا. ان کے گھر خالی ہو چکے ہیں، علاقے اور ان کی سلطنتیں ختم ہو چکی. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے مومن بندوں کو تسلی دی کہ اگر عہد کے اندر تمہیں تکلیف آئی ہے تو پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے جو طریقے پہلے گزر چکے ہیں مومنوں کے لیے اور کافروں کے لیے، ان پہ غور و فکر کرو کہ اللہ تعالیٰ نے بالآخر تکالیف اور آزمائشوں کے بعد غلبہ مومنوں کو دیا اور ناکامی کافروں کا مقدر بنی. ھذا بیان للناس وھدى وموعظۃ للمتقین. یہ قرآن کریم حق کو بیان کرنے والا ہے اور باطل سے ڈراتا ہے سارے لوگوں کو، اور یہ رہنمائی کرتا ہے ہدایت کی طرف، اور اس میں ڈانٹ ڈپٹ ہے متقین کے لیے. کیوں؟ وہی فائدہ اٹھاتے ہیں اس سے جو اس میں ہدایت ہے اور جو اس کے اندر فلاح بھلائی ہے. ویسے تو وہ سب کے لیے ہے، لیکن چونکہ فائدہ وہ اٹھاتے ہیں اس لیے ان کا ذکر ہوا. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ. نہ سست پڑو اور نہ غمگین ہو، تم ہی غالب آؤ گے بشرطے کہ اگر تم پکے سچے مومن بن جاؤ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو تمہیں یہ عہد میں پہنچا اس پر تم غم نہ کرو، اور تمہاری لائق نہیں ہے کہ تم اس پہ غم کرو، کیونکہ تم ہی غالب آؤ گے اپنے ایمان کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کے ساتھ، اور جو تمہیں امید ہے اللہ کی نصرت کی. اگر تم سچے مومن ہو تو اللہ کا وعدہ ہے اپنے متقین بندوں کے لیے کہ ان کو ضرور کامیاب کرے گا. اِن یمسسکم قرحٌ فقد مس القوم قرحٌ مثلہ وتلک الایام نداولھا بین الناس ولیعلم اللہ الذین آمنوا ویتخذ منکم شہداء واللہ لا یحب الظالمین. اے مومنوں، اگر تمہیں زخم پہنچے ہیں اور قتل عہد کے دن کہ تمہارے 70 شہید ہوئے اور 70 زخمی ہوئے، تو تحقیق پہنچے ہیں کافروں کو بھی زخم اور قتل جیسے تمہیں پہنچے ہیں، اور یہ ایام ہے، اللہ ان کو پھیرتا رہتا ہے لوگوں کے درمیان مومنوں اور کافروں میں جیسے چاہتا ہے، مدد کرتا ہے اور شکست دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں، ان حکمتوں میں سے ایک تو یہ ہے تاکہ ظاہر ہو جائیں مومن حقیقی طور پر منافقین، ایک تو یہ ہے بات واضح ہو جائے کہ اصلی مومن کون ہے اور منافق کون ہے. یہ اس لیے معاملہ ہوا عہد میں، اور دوسرا یہ تاکہ اللہ عزت کرے ان میں سے بعض کو شہادت دے کر، اور اللہ تعالیٰ ظالموں سے محبت نہیں کرتے،
جو جہاد چھوڑتے ہیں اللہ کی راہ میں. ان آیات کے اندر ترغیب ہے کہ جلدی کرو نیکی کے کام, وقت کو غنیمت سمجھو, وقت ختم ہونے سے پہلے پہلے. اور یہ بیان ہے کہ متقین کی صفات, جو جنت میں داخل ہوں گے متقین, ان کی صفات میں سے یہ بات ہے, ہر حال میں خرچ کرتے ہیں, غصے کو پی جاتے ہیں, لوگوں سے درگزر کرتے ہیں, مخلوق کے ساتھ نیکی احسان کرتے ہیں. اس میں یہ بھی بات ہے کہ پہلی امتوں کے احوال جو ہیں نا, ان کو دیکھو, غور فکر کرو, اس سے تمہیں عبرت اور نصیحت حاصل ہوگی جو غور و فکر کرنے والا ہے. وَلْيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. اور یہ جو اللہ تعالیٰ نے احد میں تمہیں دکھایا, اس میں ایک حکمت کا تو پیچھے بیان ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اس لیے کیا تھا تاکہ مومن واضح ہو جائیں منافقوں سے, اور دوسری بات یہ بتائی تھی کہ اللہ تعالیٰ شہادت سے سرفراز کرنا چاہتا تھا. اب اس آیت میں ایک تیسری بات کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کو پاک کرنا چاہتا تھا ان کے گناہوں سے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو منافقین کے صف سے علیحدہ کرنا چاہتا تھا, اور اللہ چاہتا تھا کہ کافروں کو ہلاک کرے اور ان کو مٹائے. یہ حکمتیں تھیں, یہ تسلی دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آیات اتاری اور ان میں حکمتیں بیان کی کہ جو احد کے ساتھ تمہیں معاملہ پیش آیا اس میں یہ حکمتیں تھیں. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. کیا گمان کر رکھا ہے تم نے اے مومنوں کہ تم داخل ہو جاؤ گے جنت میں بغیر آزمائش کے, اور بغیر اس کے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ظاہر کرے مجاہدین کا صبر, جو حقیقی مجاہد ہیں اور جو صبر کرنے والے ہیں تکالیف پر جو ان کو پہنچے. ان کے اظہار سے پہلے کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہیں ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ نہیں, ہم ان چیزوں کو واضح کریں گے. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَن تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. تم پہلے اے مومنوں تمنا کرتے تھے کافروں سے ملنے کی تاکہ تم حاصل کرو شہادت فی سبیل اللہ, جیسے کہ اس کو حاصل کیا تھا تمہارے بھائیوں نے بدر کے دن, پہلے اس کے کہ تم ملو موت کے اسباب اور اس کی شدت کو. بس اب تم نے دیکھ لیا اس کو عہد کے دن جو تم تمنا کرتے تھے, اور تم سامنے دیکھ رہے تھے واضح طور پر اس چیز کو, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں یہ دکھایا جو تم تمنا کرتے تھے. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر تنبیہ کی ہے مسلمانوں کو. اصل میں بات مشہور ہو گئی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے, مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تھے, اور ان کی شکل کچھ ملتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو یہ بات مشہور ہو گئی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے. تو کئی لوگ جو ہیں نا وہ ہتھیار رکھ کے بیٹھ گئے کہ اب کیا لڑنا, جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے تو اب کیا لڑنا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری تنبیہ کرنے کے لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہلے رسولوں کی طرح رسول ہیں, انہوں نے دنیا سے ایک دن جانا ہے, اور جانے کی دو صورتوں میں سے ایک ہوگی, یا تبھی موت آئے گی اور یا یہ شہید کر دیے جائیں گے. تو کیا ان کی شہادت کے بعد تم دین چھوڑ دو گے, جہاد چھوڑ دو گے؟ نہیں. تنبیہ کی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افإن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم ومن ینقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا وسیجزی اللہ الشاکرین. نہیں ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر رسول, ان سے پہلے بھی تو رسول گزر چکے, کوئی رسول پہلے گزر چکے, وہ بھی جہاد کرتے رہے, کچھ اپنی موت فوت ہوئے, کچھ شہید کر دیے جائے. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی موت آ جائے ان کو, فوت ہو جائیں یا شہید کر دیے جائیں, تو کیا تم پھر جاؤ گے اپنے دین پر اور چھوڑ دو گے جہاد کو؟ اور جو پھر گیا نا تم میں سے اپنے دین سے, وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا,
کیونکہ وہ تو قوی غالب ہے، سوائے اس کے نہیں نقصان پہنچائے گا مرتد اپنے آپ کو، اس نے اپنے آپ کو پیش کر دیا دنیا آخرت کے خسارے کے لیے، ان قریب اللہ تعالیٰ بدلہ دے گا شکر کرنے والوں کو، بہترین بدلہ ان کے دین پر ثابت رہنے کی وجہ سے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کی وجہ سے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو صحابہ کرام بڑے پریشان ہوئے، کیونکہ یہ بہت بڑا حادثہ تھا جو امت پہ گزرا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کچھ ساتھی کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت نہیں آئی، اور جس نے یہ کہا نا کہ موت آئی ہے میں تلوار سے اس کی گردن کاٹ دوں گا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو پتہ چلا، آپ تشریف لائے، آپ نے منبر پہ آ کے خطبہ دیا، بخاری شریف کے اندر یہ خطبہ موجود ہے، یا ایھا الناس من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فهو حی لا یموت۔ لوگوں تم میں سے جو یہ سمجھتا تھا نا کہ میرا معبود مشکل کشا محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ روئے اسے رونے کا حق پہنچتا ہے، تو اس کا معبود آج فوت ہو چکا، اور جو یہ سمجھتا تھا کہ میرا معبود مشکل کشا اللہ ہے وہ تو زندہ قائم ہے۔ ہوش کرو، یہ وقت آنا تھا، اس کو برداشت کرو اور صبر کرو۔ اور پھر یہ عید پڑی، یہ جو ابھی آپ نے سنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، انہوں نے ایک دن جانا ہے، تو جانے کے بعد یہ نہیں کہ دین چھوڑ دینا ہے، نبی زندہ ہو تب بھی دین پر چلتے رہنا ہے، نبی فوت ہو جائے تب بھی دین پر چلتے رہنا ہے، نبی زندہ ہو تب بھی جہاد کرتے رہنا ہے، نبی فوت ہو جائے تب بھی جہاد جاری رکھنا ہے۔ جب یہ عید پڑی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو یہ عید یاد آ گئی جو غزوہ احد کے موقع پہ نازل ہوئی تھی، عمر فاروق کھڑے ہوئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، صدمہ کی وجہ سے ہم یہ عید بھول چکے تھے۔ پھر سارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ایک دوسرے کو تسلی دینے لگے یہ عید پڑھ پڑھ کے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اگر اختلاف کبھی ہو جائے تو اختلاف ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو قرآن اور حدیث کی طرف جو ہے نا لٹاؤ۔ اب دیکھو صحابہ کرام میں یہ پہلا اختلاف ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر کہ آپ کی وفات ہوئی ہے یا نہیں، تو پھر سب کا اتفاق ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے، آپ کے جسم عطر سے روح انور پرواز کر چکی ہے، سب نے پھر اس پہ اتفاق کیا اور یہ عید سنی، کیونکہ اس عید کے اندر وفات کا ذکر ہے، اس کا مطلب ہے جیسے دوسرے لوگوں پر موت آتی ہے ایسی انبیاء رسول علیہ السلام پر بھی موت آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کے بعد ابوبکر صدیق خلیفہ بنے، یہی وجہ ہے کہ آپ کی بیویاں بیوہ ہو گئیں اور یہ سارا معاملہ، اور پھر آپ کی قبر بنی، تو اس کا مطلب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے۔ البتہ دنیا کے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ کے ہاں جو سب سے اونچا کسی کا مرتبہ ہو سکتا ہے نا وہ محمد رسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اللہ کے پاس۔ وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الاخره نؤته منها فسنجزي الشاكرين۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں یہ بات بیان کی کہ موت کا ایک وقت مقرر ہے، نہیں ہے کوئی جان کے مرے مگر اللہ کے فیصلے کے ساتھ، بعد اس کے کہ وہ اپنی مدت پوری کرے گی جو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے لکھی، جو وقت اللہ نے مقرر کیا اس کے بعد ہر جان نے جانا ہے، نہ اس سے وہ زیادہ ہوگی اس کی زندگی نہ کم ہوگی، اور جو ارادہ کرے نا دنیا کے بدلے کا اپنے عمل کے ساتھ تو ہم اس کو دیتے ہیں اتنی مقدار جو اس کے لیے مقدر ہے، اور اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا، اور جو ارادہ کرتا ہے نا اپنے عمل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے ثواب لینا آخرت میں، ہم اسے اس کا ثواب دیں گے اور بدلہ دیں گے شکر کرنے والوں کو جو رب کا شکر ادا کرتے ہیں، بہت بڑا بدلہ۔ وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصْحَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ مَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ۔ کتنے ہی نبی تھے ان کے ساتھ مل کے اللہ والوں نے، جماعتوں نے جہاد کیا کافروں کے ساتھ، نہ انہوں نے بزدلی دکھائی جہاد سے جو ان کو تکالیف پہنچی قتل کی صورت میں یا زخم کی صورت میں، اور نہ وہ کمزور ہوئے دشمن کی لڑائی سے، اور نہ انہوں نے ان کی ماتحتی اختیار کی، بلکہ انہوں نے صبر کیا اور ثابت قدمی دکھائی
اور اللہ تعالیٰ دوست رکھتے ہیں صبر کرنے والوں کو جو مصیبتوں میں اور تکالیف میں صبر کرتے ہیں۔ وما كان قولهم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ یہ جو صبر کرنے والے لوگ تھے نا، مصیبت کے وقت جب آئی تو ان کی ایک ہی بات تھی، اے رب ہمارے، ہمیں معاف کر دے ہمارے گناہ، اور ہم نے جو تجاوز کیا اپنی جانوں میں وہ بھی ہم معاف کر دے، اور ہمارے قدموں کو ثابت کر دے جب ہم دشمن سے ملیں، اور ہماری مددگار کافر قوم کے خلاف۔ فاتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین۔ بس اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کا بدلہ دیا کہ ان کی مدد کی اور ان کو دنیا میں حکومت دی، اور آخرت کا اچھا بدلہ دیا کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور ایسی نعمتیں دیں جو ہمیشہ رہنے والی ہیں جنات باغات میں۔ اور اللہ تعالیٰ دوست رکھتے ہیں نیکی کرنے والوں کو جو عبادت میں نیکی کرتے ہیں اور معاملات کے اندر نیکی کرتے ہیں۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا طریقہ ہے لوگوں کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے تاکہ مجاہدین صادقون جو ہیں صبر کرنے والے وہ دوسروں سے ممیز ہو جائیں، ان کا امتیاز ہو جائے۔ اور ان میں یہ بھی بات ثابت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو جہاد ہے اس کو جو فرض قرار دیا، اور اللہ کے دین کی طرف یہ جو دعوت دی، یہ بہت ضروری ہے کہ اس کی طرف جو ہے مسلمانوں کو توجہ کرنی چاہیے۔ اسی طرح لوگوں کی عمریں اور ان کے وقت اللہ کے ہاں مقرر ہیں، نہ ان سے زیادہ ہو سکتے ہیں نہ ان سے کم ہو سکتے ہیں، اس لیے لوگوں کو دین کا کام کرنے سے، بہادری دکھانے سے، ثابت قدمی دکھانے سے پیچھے نہیں رہنا چاہیے۔ کیوں؟ موت کا تو ایک وقت مقرر ہو چکا ہے اور زندگی اتنی ہے جتنی لکھی جا چکی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں یہ بات بیان کی کہ لوگ جو ہیں نا وہ مختلف ہیں مقاصد اور نیات کے لحاظ سے۔ کچھ لوگ صرف دنیا چاہتے ہیں، اور کچھ لوگ وہ ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ دنیا بھی اچھی ہو اور ہماری آخرت بھی اچھی ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم فتنقلبوا خاسرین۔ اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور انہوں نے پیروی کی رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم اطاعت کرو گے نا کافروں کی، یہود و نصارہ میں سے اور مشرکین میں سے، جو تمہیں حکم دے رہے ہیں گمراہی وغیرہ کا، تو وہ تمہیں لوٹا دیں گے تمہارے ایمان کے بعد کافر جیسے کہ تم پہلے تھے، پس تم لوٹو گے خسارے کے ساتھ دنیا اور آخرت میں۔ یعنی ان کی بات نہ مانو۔ بل اللہ مولاکم وہو خیر الناصرین۔ یہ جو کافر ہیں نا، یہ تمہاری ہرگز مدد نہیں کریں گے جب تم ان کی اطاعت کرو گے، بلکہ اللہ تمہاری مدد کرے گا تمہارے دشمنوں کے خلاف، پس اس کی اطاعت کرو، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہترین مددگار ہے، پس تم نہیں محتاج ہوگے کسی کے لیے اس کی مدد کے بعد۔ سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ ما لم ینزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمین۔ عن قریب ہم کافروں کے دلوں میں روب ڈالیں گے بہت زیادہ خوف شدید، حتیٰ کہ وہ نہیں طاقت رکھیں گے تمہارے سامنے لڑائی کے اندر ثابت قدم رہنے میں، بسبب اس کے کہ انہوں نے شرک کی اللہ کے ساتھ اور معبود بنائے اپنی خواہشات کے مطابق، جس کی کوئی اللہ نے دلیل نہیں اتاری تھی، اور ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ آخرت میں بہت برا ہے، اور بہت برا ہے ٹھکانہ ظالموں کا، کیا آگ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ مشرکوں کے دلوں میں، کافروں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ تمہارا روب ڈال دے گا، جس کی وجہ سے وہ تمہارے ساتھ لڑنے کی طاقت نہیں رکھے۔ افسوس جب مسلمانوں کی اکثریت شرکی عقائد میں مبتلا ہو گئی، تو اب کافر ان سے نہیں ڈرتے، بلکہ مسلمانوں کی اکثریت جو شرکی اعمال اور اقوال میں مبتلا ہیں، یہ ان سے ڈرتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن را
الرحمن.